गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी होस्ट युसरा बलोच। उम्मीद करते हैं कि आपकी सुबह बहुत अच्छे से गुजरी होगी। कोशिश किया करें कि अपनी सुबह का आगाज़ पॉजिटिव सोच के साथ किया करें। जब आप पॉजिटिव सोच के साथ अपनी सुबह का आगाज़ करते हैं तो यकीनन आपकी सुबह बहुत अच्छे से गुजरती है, बड़ी पॉजिटिव होती है, चीज़ें बड़ी आसानी से आगे बढ़ती हैं। तो पॉजिटिव सोच के साथ आगाज़ भी किया करें और कोशिश किया करें कि पॉजिटिव लोगों के साथ रहा करें। जब आप पॉजिटिव लोगों के साथ रहते हैं तो आप सोचते भी डेफिनेटली पॉजिटिव हैं। अच्छा जी, एक तो हम सुबह सुबह पॉजिटिव सोच के साथ तो आगाज़ करते हैं, साथ में हमारा दूसरा जो होता है स्टार्ट वो नाश्ते के साथ होता है। तो अच्छा सा नाश्ता किया करें। अक्सर औक़ात हमें देखने को मिलता है कि बहुत से बच्चे, बहुत से बड़े भी सुबह सुबह नाश्ता नहीं करते, नाश्ता स्किप कर देते हैं, कहते हैं भूख नहीं लग रही होती। और मेरे ख्याल में ये तो बहुत सारे लोगों का मसला है कि भूख नहीं होती, नाश्ता नहीं किया जाता। और कुछ लोग तो बड़ा ही उल्टा अपने मैदे पे भी बड़ा जुल्म करते हैं, सुबह सुबह निहार मुँह चाय पी लेते हैं, ब्लैक कॉफ़ी पी लेते हैं। अब वो पीनी भी चाहिए, नहीं पीनी चाहिए। बहुत से लोग कहते हैं कि स्टमक में बर्निंग शुरू हो जाती है, बहुत से मसाइल पैदा होना शुरू हो जाते हैं। तो कौन सा नाश्ता करना चाहिए, कौन सा नहीं करना चाहिए? अक्सर हम ये भी देखते हैं कि बहुत से लोग बहुत ज़्यादा फ्राइड नाश्ता कर लेते हैं, हलवा पूरी खा लेते हैं और ये रूटीन बनाई हुई होती है। चले कभी कभार वीकेंड पे खाना तो समझ आता है, लेकिन रोज़ का इसी तरीके से चलना वो भी एक ख़तरे की घंटी की तरफ इशारा करता है कि अगर आप इतना हैवी नाश्ता डेली कर रहे हैं तो कौन सा नाश्ता करना चाहिए, क्यों करना चाहिए और क्यों नाश्ता ज़रूरी है और लाइट करना चाहिए। अक्सर हम देख रहे होते हैं, लोग एडवाइस कर रहे होते हैं बड़ा लाइट सा नाश्ता करें, लेकिन दूसरी जानिब लोग कह रहे होते हैं कि पूरा दिन गुजारना होता है, लाइट सा नाश्ता करेंगे तो पूरा दिन कैसे गुजरेगा। आज इसी पे हम बात करेंगे कि नाश्ता कौन सा करना चाहिए, कैसे करना चाहिए और स्किप करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। इसकी इम्पोर्टेंस के ऊपर हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर हिबा उस्मान, न्यूट्रिशनिस्ट हैं। वेलकम करते हैं आपको हिबा। वेलकम, अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं हिबा? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा हिबा, आप अपनी सुबह सुबह का आगाज़ कैसे करती हैं? अच्छा, ब्रेकफास्ट की आपने हाँ। इम्पोर्टेंस का जिक्र किया है, तो ब्रेकफास्ट इसी तरह ही जस्ट लाइक अ फ्यूल इन योर कार। हम्म। अब जैसे आपकी बॉडी एक कार है और उसने अगर आपने सुबह के टाइम उसको अच्छे तरीके से फ्यूल नहीं डाला और वो फ्यूल भी नहीं डाला। देखिए, दो टाइप के फ्यूल होते हैं गाड़ी में। अगर आप अच्छा तेल डालते हैं तो गाड़ी प्रोलॉन्ग्ड आपका साथ देती है, और अगर आप गंदा तेल डालते हैं गाड़ी में, यानी कि उसको ऐसा तेल का यूजेज करवाते हैं, तो गाड़ी को कहीं ना कहीं आपको नुकसान देती है, रुक जाती है, जो भी है। ये एग्जांपल इसलिए दिया है कि ब्रेकफास्ट इज जस्ट लाइक अ फ्यूल इन योर बॉडी। वो कितना इंपॉर्टेंट है, वो इतना इंपॉर्टेंट है कि जितना अच्छा आपने ब्रेकफास्ट सुबह किया होगा, उसने सारा दिन आपको नॉरिशमेंट प्रोवाइड करनी है, आपको एक्टिव रखना है, आपको एनर्जेटिक रखना है, आपको जैसे आपने पॉजिटिव थॉट्स का बात की है कि पॉजिटिविटी आपकी डेवलप होती है। जब हम खाली पेट रहते हैं तो ऑटोमेटिकली हमारा जो है ना स्ट्रेस हार्मोन्स और हमारे एनजाइटी, क्योंकि गैसेस बनते हैं दिमाग में जाते हैं, बहुत से जो है ना आपकी कॉम्प्लिकेशंस आपकी लाइफ के साथ अटैच हो जाते हैं, क्योंकि वो पैरेलल चल रहे होते हैं। अब आपने इम्पॉर्टेंस ऑफ ब्रेकफास्ट की बात की। बहुत से लोग ये करते हैं कि सुबह के टाइम नाश्ता स्किप कर देते हैं। अच्छा, मैं कहती हूँ कि कुछ लोग इंटरमिटेंट पे भी चले जाते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि हम नाश्ता ही सुबह 11 बजे करते हैं। लेकिन अगर आप आइडियल ब्रेकफास्ट की बात करें, जो अगर आप हेल्दी अपने BMI पे लाइक करें और आप एक बैलेंस डाइट को फॉलो करना चाहते हैं और आप कहते हैं कि इन फ्यूचर हमारी लाइफ में सारी चीज़ें ऐड होनी चाहिए, एज जिसमें ब्रेकफास्ट भी हो, लंच भी हो, डिनर भी हो, तो पहले अगर आप ओवरवेट या ओबेसिटी की तरफ हैं और आपने अपने आप को कट डाउन किया, आपने अपनी कार्ब्स को, अपने आप को इंटरमिटेंट पे किया, लेकिन आपने सारी ज़िंदगी अपने आप को इंटरमिटेंट पे नहीं रखना। लेकिन अच्छा ब्रेकफास्ट हिबा, इज जी, ब्रेकफास्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो ब्रेकफास्ट अगर जो सुबह के टाइम नहीं करते, उनको क्या करना चाहिए, उनकी ब्रेकफास्ट में कौन से मैक्रोज ऐड होने चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट रखता है कि ब्रेकफास्ट आपका कम से कम 400 टू 500 कैलोरीज का होना चाहिए। अच्छा, ठीक है, अब वो 400 टू 500 कैलोरीज का वो मतलब है 400 टू 500 कैलोरीज तो हम हलवा पूरी भी खा लेते हैं और फिर उसके साथ साथ बोतल भी पी लेते हैं। कहते हैं कि ये हजम नहीं होगी तो बोतल पी लेते हैं। मेरे ख्याल में वो 4-5 से तो और भी ज़्यादा आगे निकल जाता है मामला। अच्छा, ब्रेकफास्ट में ना तीनों कंपोनेंट आपके पूरे होने चाहिए। जैसे मैंने आपको बताया, मैक्रोस में फैट, प्रोटीन
प्रोटीन और कार्ब्स। अगर आसान लफ्ज़ों में कहें तो हमारे सुबह के नाश्तों में प्रोटीन यानी कि कोई भी आपकी मीट से रिलेटेड चीज़ होनी चाहिए जिसमें आपको प्रोटीन मिल रहा हो, फैट अच्छा होना चाहिए जिसमें आपको हेल्दी फैट्स मिल रहे हो, और कार्ब्स ऐसे होने चाहिए जिसमें आपको सारी ज़िंदगी में सारी दिन में आपको एनर्जी प्रोवाइड करनी है। अच्छा, ये बस साथ में एक ये भी क्योंकि मैं खुद बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ तो ये सवाल तो मैं ज़रूर पूछूंगी। मुझे चाय बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, लेकिन मैं तो नाश्ते के साथ ही चाय पीती हूँ। बहुत दफ़ा लोग कहते हैं कि अगर आप ब्रेड खा रहे हैं, पराठा खा रहे हैं तो उसके साथ चाय ना पिएं, और मुझसे वैसे नाश्ता नहीं होता तो साथ हम पी सकते हैं। और ये भी बताएं, जो निहार मुँह चाय से आगाज़ करते हैं, बेड टी ले लेते हैं, कुछ और नहीं खाया हुआ होता, तो वो स्टमक के लिए बेटर होता है या नहीं होता? ब्लैक कॉफ़ी भी बहुत से लोगों को पीते हुए देखा है, और पता नहीं उसमें लेमन डाल के क्या क्या डाल के। अच्छा, ये जो हम दूध वाली चाय कहते हैं ये वैसे भी आपकी हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है। जिस तरीके से हम अच्छा, लोग अगर इंग्लिश बनाते टी की तरफ जाए, इंग्लिश टी इज़ गुड, बट उसमें शक्कर और गुड़ का इस्तेमाल बहुत लाइट कर सकते हैं, चीनी नहीं आपने डालनी। बट ये हो कि आप इंग्लिश टी बना रहे हैं और उसमें भर के वाइट शुगर का इस्तेमाल किया जाए, और ऊपर से दूध भी, ऊपर से हम कहते हैं 1 to 2 टेबल स्पून से ज़्यादा इंग्लिश टी में दूध का इस्तेमाल ना किया जाए, और दूध के साथ जो हम दूध पत्ती बनाकर उसको पकाते हैं वो चीज़ें आपके लिए आपके हेल्थ हैज़र्ड्स को बहुत इन्हांस करती हैं और आपके लिए वो नुकसानदेह है। बीइंग माई सेल्फ, बीइंग अ न्यूट्रिशनिस्ट, आज से 6 मंथ पहले अगर आपका हो तो मैं इस कंडीशन में थी, आई वाज जस्ट गेनिंग अ वेट अराउंड 89 kg 90 kg, अच्छा। एंड नाउ आई एम 64 kg। तो मैंने अपनी ये 5 मंथ की जर्नी में आई जस्ट कट आउट माई टी, क्योंकि मुझे पता है इसने मुझे बहुत कैलोरीज देनी है। मैंने अपने ब्रेकफास्ट में नो डाउटेडली मैंने अब उसको रिवर्स किया। बताने का मकसद है कि अब अगर आप कोई चीज़ अडॉप्ट करते हैं इंटरमिटेंट के लिए, उसको आपने छोड़ना भी है, और छोड़ना इस तरह है कि अपनी बॉडी को बैलेंस रख कर छोड़ना है कि आपने उसमें ब्रेकफास्ट भी करना है, लंच भी करना है, डिनर भी करना है, और ऐसा खाना है, सब कुछ खाना है, क्योंकि अल्लाह ताला की ब्लेसिंग्स है हमारे पे। हम कोई चीज़ को स्किप नहीं कर सकते। मैंगोज भी खाने हैं हमने, फ्रूट्स भी खाने हैं हमने, वेजिटेबल्स भी खाने हैं, लेकिन पहले अपनी बॉडी को थोड़ा जर्क तो देना कि थोड़ा सा हार्ड टाइम देंगे तो आपकी बॉडी आपके साथ स्ट्रीमलाइन चलेगी ना, लेकिन पैरेलल उसमें चलेगी। भी बहुत हमें बैलेंस करके चलना है। अगर हमने मैंगो खा लिया है तो उसके बाद हमें आइसक्रीम का इतना बड़ा जार जाके नहीं खाना। नहीं, देखिए आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैं ये कह रही हूँ ना कि अपनी ज़िंदगी में हमें क्लीन एंड बैलेंस डाइट रखनी है। हाँ। क्लीन और बैलेंस डाइट की तरफ आते हुए आपको कम से कम 5 से 6 महीने लग जाते हैं। वो क्लीन और बैलेंस डाइट पे जब आप अडॉप्ट कर लेते हैं, दैट विल साउंड्स ग्रेट। आपकी बॉडी एनर्जेटिक हो जाती है, आप एक्टिव फील करते हो, आप अच्छा फील करते हो, आपके अंदर पॉजिटिव वाइब्स आने लग जाती हैं। आप लोग आप ज़ाहिर सी बात है, जब ब्रेकफास्ट मैं कहती हूँ कि आप सुबह के टाइम कहते हैं बेड टी का इस्तेमाल लोग करते हैं, बेड टी से बेहतर है कॉफ़ी। बट खाली पेट जिनको गट के इश्यूज़ हैं, मैदे के मसाइल हैं, जिनको ब्लॉटिंग होती है, एसिड रिफ्लेक्स होता है, उनके लिए जो हम कहते हैं कि कॉफ़ी इज़ नॉट गुड फॉर, मतलब आप प्री अच्छा, ब्रेकफास्ट में। कॉफी भी ब्लैक कॉफी या जी, ब्लैक कॉफ़ी। ब्लैक कॉफी? लेकिन ब्लैक कॉफ़ी हैव मल्टीपल मतलब बेनिफिट्स, बहुत लीवर के बेनिफिट है, लिए बहुत अच्छी बहुत है। फैटी लिवर के लिए बहुत अच्छी है। आपने वेट, आप देखें अगर आप वेट लॉस जर्नी कर रहे हैं एंड उसकी 0 कैलोरीज है, और आप देखें, मैं पर्सनली बताऊं 15 डेज अगर आप उसको ले लेंगे ना, आपके टेस्ट बड डेवलप हो जाएंगे ब्लैक कॉफ़ी के। अच्छा, बहुत से लोग कहते हैं बड़ी कड़वी लग रही होती है और इस तरह, वो आप कम कहते हैं ना कि पहले बहुत ज़्यादा स्टार्ट ना करें, उसके बाद अगर आपको कॉफ़ी का वो कड़वाहट, वो टेस्ट, फिर आप कहेंगे वो टेस्ट ही नहीं आ रहा। देखिए अगर आपको इसके बेनिफिट पता चल जाए हाँ। ना, तो आप, एक खांसी का शरबत भी तो कड़वा होता है ना, वो पी लेते हैं। अगर आपको इसके बेनिफिट्स पता चल जाए ना, जिनको फैटी लिवर है, जिनके जिनका स्लो मेटाबॉलिज्म है, जिनका वेट बिल्कुल कम नहीं होता, मैं बार बार ये बात कहती हूँ कि अपनी कंसल्टेंट से फिर भी कंसल्ट करें। 5 फिंगर्स आर नॉट इक्वल। देखिए किसी को हाइपोथायरॉयड है, किसी को बहुत सी बीमारियां होती हैं जो आपस में इंटरकनेक्टेड होती हैं, लेकिन अगर आप इन बीमारियों से क्लियर हैं और आपको कोई ऐसी कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, तो आप अपनी डाइट में हर चीज़ वो ऐड करें जो आपकी बॉडी को प्रॉपर नॉरिश करें। क्योंकि आपकी बॉडी, आपकी स्किन ना बताती है कि आप कितने अच्छे हाइड्रेटेड हैं, आपका मैदा आपको बताता है आप कितना अच्छा आपका डाइजेस्टिव सिस्टम है। तो वाटर इनटेक, इन चीज़ों का इस्तेमाल, ये चीज़ें आपको तब एक्टिव रखती हैं जब आप अपना वाटर इनटेक अच्छा रखते हैं। अच्छा, साथ में हिबा ये भी बताएं, मैंने अक्सर देखा होता है लोगों ने जो डाइट कर रहे होते हैं, उन्होंने नाश्ते की एक बड़ी खूबसूरत सी प्लेट बनाई हुई होती है, उसमें नट्स भी होते हैं, दही भी रखा हुआ होता है, चाय का कप भी होता है, बॉयल्ड एग भी होते हैं,
हेल्दी ब्रेकफास्ट कौन सा होता है? क्या ये हेल्दी, उसमें फ्रूट भी शामिल किए जा रहे होते हैं? तो कौन सा हेल्दी ब्रेकफास्ट है? बहुत से लोग कहते हैं कि ये सब टीवी पे, सोशल मीडिया पे चीज़ें आती हैं और इसका कोई फ़ायदा नहीं है, बस ये ऐसी बातें ही हैं। अच्छा, अगर हम रियलिटी में देखें ना, हम इतना कोई एलीट्स क्लास में नहीं जाते कि वो तो कर सकते हैं। हम एक नॉर्मल इंसान की बात करें कि वो अपने घर में नाश्ता ऐसा कैसा कर सकता है जिसमें उसके तीनों कंपोनेंट पूरे होते हैं। देखें, एक अंडा अपनी डाइट में आपने डेली ऐड करना है। एक अंडा आपको 7 ग्राम प्रोटीन दे देती है और एक अंडे की योक में आपको अच्छा, विटामिन एक डी। हिपा ये भी पता नहीं ये बात सच है नहीं, बहुत से लोग कहते हैं कि जो देसी अंडा है वो अच्छा होता है और जो फार्मी अंडा होता है वो कहते हैं कि उससे पीसीओएस और इस तरह की फीमेल्स में प्रॉब्लम्स होना शुरू हो जाते हैं। क्या ये बात सच है? इससे कोई अच्छा, कुछ है ये ऐसा? बहुत कंट्रोवर्सी में आ जाएगा, लेकिन अंडा तो अंडा है, ठीक है, उसको आप लें, उसकी बहुत से प्रोटीन लोग इस वजह से उस अंडे को इस्तेमाल ही आप नहीं देसी करते ले और लें। देसी की इतनी ज़्यादा अवेलेबिलिटी नहीं हाँ, होती। लेकिन अभी देसी भी उतनी हमें श्योरिटी के साथ नहीं अवेलेबल होता ना। तो देखिए, मैं अब न्यूट्रल बात करूंगी, एक आम इंसान देसी तो नहीं अफोर्ड कर सकता, ठीक है। एक घर की औरत जो है, जो अपने घर का सारी है, उसने अगर डाइट करनी है, या एक मर्द है जिसका जिसका बहुत ओवरवेट है और ब्रेकफास्ट करके जाना है उसने, और उसने अपने सारा दिन अपने आप को एक्टिव रखना है, तो उसमें तो उसको वही चीज़ बतानी है ना जिसमें उसकी रेंज और उसका बजट टच करे। अब जैसे मैंने कहा, एक अंडा ज़रूर है। एक अंडे की कॉस्ट अराउंड 40 रुपीज़ या 35-30 इतनी ही आती है। एक अंडा उसने अपनी डाइट में ज़रूर ऐड करना है। अंडे से एक तो उसको प्रोटीन चली जाएगी, दूसरा अंडे की योक में विटामिन डी होता है। अल्लाह ताला का देखें कितनी ब्लेसिंग है, इतनी छोटी सी चीज़ में हमें कितनी अच्छी हमें जो है ना अफादियत दी हुई है। सेकेंड, उन्होंने अपनी डाइट में डेली, मैं कहती हूँ हर कोई अपनी डाइट में 100 to 120 ग्राम योगर्ट का इस्तेमाल करे, दही, जो अच्छा। प्रोबायोटिक है, जो आपके गट के लिए बहुत अच्छा। अब देखें, प्रोटीन से चला गया आपका अंडा, दही से चले गए आपके फैट्स, और साथ में दही से आपकी प्रोटीन भी चली गई। अब आपका आ जाता है सीरियल। इसको हम डिस्कस करते हैं, मुझे अभी ब्रेक के लिए कहा जा रहा है। नाज़रीन, अभी हम जाते हैं एक छोटी सी ब्रेक पे, ब्रेक से वापस आएंगे तो कॉन्वर्सेशन को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, हम नाश्ते पे डिस्कशन कर रहे हैं और हिबा हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा डॉक्टर हिबा, ये भी बताएं, आप बता ही रही थी कि अंडा होना चाहिए और क्या क्या ऐड करना चाहिए नाश्ते में? देखिए, अंडे से हमें प्रोटीन चलेगी। पहले जैसे आपको माइंड में मैंने बताया कि होना चाहिए कि हमारे तीनों कंपोनेंट पूरे होने चाहिए, फैट, प्रोटीन एंड कार्ब। अब प्रोटीन की सोर्स हमने कौन सी ली? हमने अंडा ले लिया, ठीक है। और फैट की सोर्स, हेल्दी फैट्स हमने कौन से लिया? हमने योगर्ट ले ली। उस योगर्ट के ज़रिए भी आपको प्रोटीन मिल रही है। अब हमारा एक कंपोनेंट रह गया, ठीक है, वो क्या रह गया? वो हमारा सीरियल रह गया। आपने कोशिश करनी है, अगर आपको लग रहा है कि आपके बेली फैट निकल रहा है, या आप ओवरवेट की तरफ जा रहे हैं, या ओबेसिटी की तरफ जा रहे हैं, तो आप गंदम के आटे की रोटी ना खाएं। तो कोशिश करें जौ के आटे की, बेसन के आटे की, या गंदम के आटे में मिक्स कर लें, जिसको मल्टी। अच्छा, बेसन के आटे की भी खा सकते जी हैं? हाँ जी, ठीक है, क्योंकि वो लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स में आता है। अब ये क्या होता है, जब आप एक सीधी साइज से प्लस 60 ग्राम की रोटी ले लें साथ में, अच्छा, अब 2 खजूरों का इस्तेमाल साथ में करें, उसमें आपको पोटाशियम और सारा दिन आपको एनर्जी भी प्रोवाइड करनी है। ये आपका एक पूरा बहुत बेहतरीन सा एक प्लेटर बन गया है, और उस प्लेटर को आप डेली, अगर आप यही खाना चाहते हैं, खा सकते हैं। अगर जैसे रात का बचा हुआ सालन होता है, उसके भी 3 से 4 खाने के चम्मच आप ऐड कर सकते हैं। आप एक पूरी एक प्लेट बना सकते हैं। ब्रेड्स को मैं कोशिश करती हूँ कि अवॉइड करें, क्योंकि उसमें यीस्ट होता है। आप घर की इसी तरह ओट्स की, या जौ की, या अच्छा, बेसन की अक्सर हम रोटी। देख रहे होते हैं कि लोग ब्रेड्स का इस्तेमाल करते हैं जब वो वेट कम कर रहे होते हैं या कुछ इस तरह का, वो कहते हैं कि चलें ब्रेड का एक स्लाइस ऐड कर लेते हैं। मैं हमेशा ये कहती हूँ, प्रेफरेंसेस यही है कि आप काइंडली रोटी का इस्तेमाल करें, बेशक उसमें वीट ना हो, क्योंकि वीट ने आपका वज़न बढ़ाना है। तो जब हम वीट को स्किप कर देंगे, और ब्रेड में क्या होता है, आपको पता है यीस्ट होता है, वो भी आपको ज़रा, वो ब्रेड किस चीज़ से बनी है, ऑफ कोर्स उसके अंदर आपको ज़ाहिर बात है सोडा, मीठा सोडा भी डाला है, उसको सब चीज़ें उसमें ऐड होती हैं, ब्रान हो, मल्टीग्रेन हो, एनीथिंग, ब्रेड तो ब्रेड है,
ٹھیک ہے, تو کوشش کریں کہ اس کو اوائڈ کریں. آپ نے سارا دن اس ایک ہیلدی بریک فاسٹ کے ساتھ گزارنا ہوتا ہے. اب دیکھیں بہت سے آفس گوئنگ میل ہوتے ہیں جو صبح ناشتہ کرتے ہیں, دوپہر میں وہ کچھ نہیں کھاتے اور شام میں 5 بجے آ کر گھر کا کھانا کھاتے ہیں. تو ان کے لیے زیادہ بیسٹ یہ ہے کہ ایک تو وہ صبح کا ناشتہ یہ پورا میل کر کے جائیں, اور دوپہر کے ٹائم میں فروٹس کا استعمال کریں 12 سے 1 کے درمیان. وہ ان کو ایک تو پوری ان کی نیوٹریشن ویلیوز کو بھی کمپلیٹ کریں گے. فروٹس میں کوئی بھی سیزنل فروٹ آپ لے لیں, لیکن دیکھیں وہی بات آتی ہے, اگر آپ اوور ویٹ یا اوبیسٹی کی طرف ہیں تو آپ اب کیلا تو نہیں کھائیں گے. اب اگر آپ نے کیلا کھانا بھی ہے تو ونس ان اے ویک کھا لیں. اگر مینگو ہے, مینگو کو ویک میں 3 ڈیز میں ڈیوائڈ کر لیں. اب آپ نے اپنے آپ کو خود بیلنس کرنا ہے. دیکھیں میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ آپ کا یہ جو جسم ہے یہ آپ کو زیادہ بہتر پڑتا ہے کہ کس لحاظ سے آپ کو کون سی چیزیں سوٹ کر رہی ہیں. تو اگر آپ یوٹیوب سے دیکھ کر یا کوئی بھی چینل سے دیکھ کر کوئی ڈائٹ اڈاپٹ کرتے ہیں یا اس کو کرنے لگ جاتے ہیں اور اس کے سائیڈ ایفیکٹس آپ کی باڈی پہ آتے ہیں, تو پلیز اپنے کنسلٹنٹ سے اپنی باڈی کو ڈائگنوسس کروائیں کہ ویئر یور باڈی لائے رائٹ ناؤ. تو وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اچھا, دوسرا یہ بھی بتائیں, جو لوگ خاص کر ناشتہ نہیں کرتے, صبح صبح جاگتے ہیں اور اس ٹائم ہی جلدی جلدی تیار ہوتے ہیں اور پھر بھاگ جاتے ہیں اور کہتے ہیں ناشتہ کرنے کا تو دل ہی نہیں کر رہا تھا, ناشتہ تو ہم سے ہوتا ہی نہیں ہے صبح. اور اسکول کے بچے بھی اکثر کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ناشتہ نہیں کیا جاتا ہم سے. ان کی ذہنی صحت پہ کتنا اثر پڑتا ہے؟ دیکھیں بچوں کی نا میں کہتی ہوں ہمیشہ روٹ اسٹرانگ کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, صبح جیسے آپ سیمی سالڈ فوڈ پہ بچہ آیا ہے تو آپ نے صبح کا 10 بجے سے پہلے ایک بریک فاسٹ ٹائم رکھنا ہونا چاہیے جس میں آپ کی پوری فیملی بیٹھ کر ناشتہ کرے. وہ اس نے آپ کو اڈاپٹ کرنا ہے. اچھا ہبا, یہ بھی تھوڑا سا آپ بتا دیں کہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جو لوگ اسی ٹائم 5 منٹ 10 منٹ یا آدھا گھنٹہ پہلے اٹھتے ہیں تو بھوک نہیں لگتی. اگر آپ 2 گھنٹے یا گھنٹہ پہلے جاگیں تو پھر آپ کو ناشتے میں بھوک لگ جاتی ہے, ایسا کچھ ہے؟ اچھا, وہ ایسا اس لیے ہوتا ہے کیونکہ انہوں نے ساری رات فاسٹنگ نہیں کی ہوتی, ساری رات منچنگ کی ہوتی ہے, تو صبح ان کو بھوک ہی نہیں لگتی. اب دیکھیں مغرب کی نماز کے بعد یا عشاء سے پہلے آپ اگر اپنا ڈنر کر لیں اور ساری رات آپ نے کوئی نہیں منچنگ کرنی, کوئی آپ نے جنک فوڈ نہیں کھانا, کوئی ایسی چیز نہیں کھانی, تو وہ آپ کی ساری رات کی فاسٹنگ ہوتی ہے. آپ نے واٹر انٹیک کرنا ہے. اب جب آپ صبح اٹھتے ہیں, اپنا پانی کا استعمال کرتے ہیں, ارلی مارننگ جو بھی آپ کا ڈرنک آپ کو پرسکرائبڈ ہوتا ہے وہ لیتے ہیں, اس کے بعد آپ واش روم سے فری ہوتے ہیں, اس کے بعد آپ کے پاس کم سے کم دیکھیں ہمارا ڈیوریشن اگر آپ کے پاس 10 منٹ بھی ہے نا تو 10 منٹ میں بھی آپ اپنا ناشتہ کر سکتے ہیں. وہ 10 منٹ میں کیا ہے ناشتہ, آپ ایک ایپل لے لیں, ایپل افورڈ نہیں کر سکتے, پیچ لے لیں, پیچ افورڈ نہیں کر سکتے, قربانی لے لیں, قربانی افورڈ نہیں کر سکتے, پیئر لے لیں, کوئی بھی فروٹ ایک لے لیں, اس کے ساتھ ایک انڈا بوائل کر لیں, آپ کا یہ ناشتہ ہو جائے گا. آپ یہ ساتھ کیری بھی کر سکتے ہیں, اس کو ساتھ لے کر جا بھی سکتے ہیں. آپ بس میں جا رہے ہیں, بچیاں ہیں وین والے کا ویٹ کر رہی ہیں, دیر ہو رہی ہے, آپ ان کو ساتھ کیری کرنے کے لیے دے دیں, اینی تھنگ. وہ ساتھ میں فروٹس کا کوئی نقصان نہیں ہے, فروٹس آپ کا پوری باڈی کو انرجی دے گا. خالی پیٹ فروٹ کھا سکتے ہیں؟ ہاں جی, آپ فروٹس کھا سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ دیکھیں صبح صبح خالی پیٹ نہیں ہوگا نا, سب سے پہلے اٹھتے ساتھ ہی آپ نے کم سے کم 1 گلاس پانی پینا ہے, اپنی باڈی کو نیوٹرل کرنا ہے. آپ کی باڈی جن کو کانسٹیپیشن ایشو ہے وہ بھی ریزالو ہو جاتا ہے, جن کو گٹ کا ایشو ہے وہ بھی ریزالو ہو جاتا ہے. کوشش کریں جن کو معدے کے مسائل ہیں وہ اس بگول کا چھلکا ایڈ کر لیں. اچھا, دوسرا یہ بھی بتائیں کہ فروٹ کھانے کا صحیح ٹائم کون سا ہے, کیونکہ بہت سے لوگ فروٹ تو کھاتے ہیں اور میں نے اکثر دیکھا ہے کہ لنچ کرنا ہوتا ہے, لنچ سے پہلے وہ روٹی سالن سب کچھ ان کا پڑا ہوا ہوتا ہے, اس سے پہلے وہ فروٹ کھا رہے ہوتے ہیں, پھر وہ جاتے ہیں روٹی کے اوپر. تو یہ صحیح طریقہ ہے؟ اچھا, فروٹ کی ایک اپنی فیملی ہے, اس کا اپنا ایک ڈائجسٹو مطلب آپ کو اس نے بہت ایک کام فیلنگ دینی ہوتی ہے, تو اس کی ڈائجیشن کے لیے آپ کو کم سے کم 2 سے 3 گھنٹے چاہیے ہوتے ہیں. اس کے بعد آپ کو بھوک لگتی ہے, آپ نے دیکھا ہوگا جب بھی فروٹس کھا لیں اس کے یا سیلڈس کھا لیں اس کے بعد آپ کو بھوک لگتی ہے. وہ آپ کی ایک تو ایپیٹائٹ کو کنٹرول بھی کرتا ہے, لیکن کنٹرول ہونے کے ساتھ دیکھیں فار ایگزامپل ایک 12 بجے آپ نے فروٹ کھایا اور 12 بجے آپ نے برگر کھایا, فروٹ نے آپ کو باڈی کو نورشمنٹ پرووائڈ کرنی ہے, برگر نے آپ کو کچھ نہیں پرووائڈ کرنا, وہ آپ کو صرف اوور ویٹ یا اوبیسٹی کی طرف لے کر جائے گا. تو 12 سے 3 کا جو درمیان ٹائم ہے نا, 11 سے 1 یا 11 سے 2 یا 12 سے 2, وہ آپ کا فروٹ کا بیسٹ ٹائم ہے. اس میں آپ فروٹ کو انجوائے کریں, فروٹ کھائیں. فروٹ نے آپ کو آپ کی باڈی کو بہت ہائیڈریٹڈ رکھنا ہے, آپ کے اسکن کو, آپ کی اسکن کی جو ان ایون ٹون اسکن ہو جاتی ہے, میں فروٹس کو بار بار اس لیے کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ہم لوگوں پہ بہت بڑی بلیسنگز ہے کہ ہمیں ہر فروٹ پرووائڈ ہوتا ہے, ہر سیزن کا فروٹ پرووائڈ ہوتا ہے. ابھی جامن آیا ہوا ہے, اتنا بہترین ہے, اینٹی آکسیڈنٹ کا کام کرتا ہے, وہ کھائیں. تھوڑے ٹائم کے لیے یہ چیزیں آتی ہیں, فالسا آتا ہے, یہ چیزیں ساری چیزیں اپنے بچوں کو اپنی بیٹیوں کو عادت ڈالیں فروٹس کی کھانے کے لیے, ان کے لنچ باکسز میں فروٹس ڈال کے دیں, کہیں نہ کہیں تو وہ کھا ہی لیں گے. کہیں نہ کہیں تو وہ کھا لیں گے. ناشتے میں بھی آپ شامل کر سکتے ہیں فروٹ. اچھا, ساتھ میں یہ بھی بتائیں کہ اگر ہم ناشتہ اسکپ کرتے ہیں تو اس سے ہمارا میٹابولزم جو ہے وہ سلو ہو جاتا ہے, اس طرح کا کچھ ہے؟
اچھا بہت سی نا کیوریز ایسے آئی ہیں, بہت سے ایبسٹریکٹس اور بہت سے آرٹیکلس ہیں کہ جو لوگ انٹرمیٹنٹ پہ جاتے ہیں, ان کی انسولین ریزسٹنس. اچھا اگر آپ کی باڈی پہ انسولین ریزسٹنس ہو رہی ہے اور آپ کا کسی چیز سے آپ کا ویٹ کم نہیں ہو رہا, تو ٹھیک ہے, نو ڈاؤٹ آپ انٹرمیٹنٹ پہ چلے جائیں کچھ ٹائم کے لیے, یعنی کہ آپ اپنا صبح 11 بجے ناشتہ کریں اور 6 بجے شام کا میل ہے, اس ونڈو میں آپ نے کھانا ہے, اور اس ونڈو میں ایسا کھانا ہے جو آپ کے سارا دن کھانے کو پورا بیلنس کر سکے. یہ نہیں کہ آپ نے بالکل ہی فاسٹنگ پہ چلا جانا ہے. اچھا سیکنڈ تھنگ یہ ہے کہ بریک فاسٹ جو ہے نا, بریک فاسٹ جو لوگ نہیں کرتے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ بہت زیادہ, میں نے ابھی ایک ریسنٹلی سیشن دیا تھا بچیوں کو, اور ادھر میں بچیوں سے جب ان کے میں نے چارٹ فل کروایا تو اس میں سے 70-80% بچیاں بریک فاسٹ نہیں کرتی. یہ تو بڑا مسئلہ ہے. اور اسی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ فیمیلز میں بہت زیادہ کمپلیکیشنز آ رہی ہیں ریلیٹڈ ٹو ہارمونس, ریلیٹڈ ٹو ان کی فزیکل ہیلتھ, ان کی انیمک کنڈیشن, ان کی آئرن کنڈیشن, یہ ساری کمپلیکیشنز آ رہی ہیں. یہ کیوں ہے؟ کیونکہ وہ بریک فاسٹ اسکپ کرتی ہیں اور لیٹ نائٹ کریونگ کرتی ہیں. تو اب یہ کیا ہے کہ جب بریک فاسٹ میں وہ, میں کہتی ہوں کہ روٹ سے, کیوں میں کہہ رہی ہوں روٹ سے, جب بچے کو عادت ڈلے گی نا, بچہ اسکول بھی نہیں جا رہا, اس کو 7-8 بجے اٹھا کر ناشتہ کروائیں. یہ نہیں کہ بچہ چھوٹا ہے, اس نے صبح نہیں اٹھنا اور وہ 10 بجے اٹھ رہا ہے, 11 بجے اٹھ رہا ہے, آپ اکیلے اس کے لیے ناشتہ نہیں. اس کو ایک ٹیبل کے مینرز آنے چاہیے. سارے بڑے آپ کے دادا دادی گھر میں ہیں, یا آپ ناشتہ کر رہے ہیں تو سارے ایک میز پہ ناشتہ کریں. اس نے یہ چیزیں اڈاپٹ کرنی ہے. جب وہ اسکول گوئنگ میں جاتا ہے آٹومیٹکلی اس میں یہ چیزیں ڈیولپ ہوئی ہوتی ہیں کہ ہم نے 7 بجے اٹھ کر ناشتہ کرنا ہے. تو وہ جو ناشتے کی عادت ہے اس کو وہیں سے ڈلنی ہے. ناشتے کی عادت اپنے بچوں کو ضرور ڈالیں, کیونکہ ناشتہ پورا دن آپ نے چلانا ہوتا ہے. لیکن کوشش کریں, جو ہمارے ہاں ویسے ہبا جو پاکستانی ناشتے ہیں ان سے بھی آپ بخوبی واقف ہوں گی. بڑے پراٹھے ہوتے ہیں, حلوہ پوری ہوتی ہے, اور پتہ نہیں کیا کیا پٹورے اور اس طرح کی, اور نہاری, پائے, اس طرح کی چیزیں. تو اچھا وہ بھی ناشتے میں اکثر استعمال کی جا رہی ہے. تو روزانہ بھی پائے کھانا میرے خیال میں وہ بھی صحت کے لیے تو بہت ہی زیادہ خطرناک ہے. دیکھیں کسی چیز سے میں روکتی نہیں ہوں, لیکن اس کو بیلنس کر کے چلانا بہت ضروری ہے. 15 ڈیز میں اگر آپ 2 میلز ایسے لے لیتے ہیں ایوری سنڈے, اگر آپ 6 ڈیز اچھی کلین ڈائٹ, پیور ڈائٹ لے رہے ہیں, سنڈے والے دن آپ سے اتنا کھایا ہی نہیں جاتا. اگر آپ 6 ڈیز کلین ڈائٹ لے رہے ہیں تو وہ آپ کا جو چسکا ہے وہ بھی پورا ہو جاتا ہے سنڈے والے دن. اور میں ہمیشہ اپنے کلائنٹس کو سنڈے کو چیٹ ڈے دیتی ہوں, اور لیکن وہ ہنستے ہیں کہ ڈاکٹر یہ بات سنڈے کو آپ چیٹ ڈے دیتی ہیں لیکن ہم سے نہیں کھایا جاتا. ہمارے سامنے ساری چیزیں پڑی ہوتی ہیں, ہم بے شک پہلے 1 نان کھاتے تھے, اب ہم آدھے نان پہ آ گئے ہیں, لیکن ہم چیٹ کرتے ہیں, ہم سیلف سیٹسفیکشن کے لیے ہم چیٹ کرتے ہیں. لیکن وہ یہ انسان کی فطرت میں ہے. اس نے اب یہاں پاکستان میں رہنا ہے, اس نے پٹھورے بھی کھانے ہیں, اس نے جلیبی بھی کھانی ہے, اس نے سموسا بھی کھانا ہے, اس نے سب کچھ کھانا ہے. میں ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں کہ اپنی باڈی کو اتنی فلیکسیبل رکھو کہ وہ ہر چیزوں کو ایڈجسٹ کر سکے. آپ کا ویٹ نہ بڑھے, کیونکہ آپ اپنی ڈائٹ, اپنی روٹین میں ورک آؤٹ ایڈ کرو, آپ اپنی روٹین میں ایکسرسائز ایڈ کرو, آپ اپنی روٹین میں واک ایڈ کرو. 2 دن کرتے ہیں, اس کے بعد پھر چھوڑ دیتے ہیں. یہی تو بات ہے. کنسسٹنسی تو ہے ہی نہیں. ہم کھانے پینے میں بھی نہیں رکھتے, ورک آؤٹ میں بھی نہیں رکھتے, کیونکہ ہمیں ایک تو ہم فضول ٹائم ویسٹ کرتے ہیں, اور پھر کہتے ہیں ہمارے پاس مصروفیت اتنی زیادہ ہے تو ہم کیسے کریں, ہم سے مینیج ہی نہیں ہوتا. لیکن باقی جو کام ہوتے ہیں وہ ہم بہت اچھے سے مینیج کر لیتے ہیں. میڈم دیکھیے, میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ آپ باہر جانے کی بھی واک کے لیے ضرورت نہیں ہے. آپ ایک جگہ کھڑے ہو کر سمپل مارچ کریں. مارچ آپ مارچ کریں اور اپنا اسٹیپ کاؤنٹر پہ, پیڈومیٹر پہ کاؤنٹ کریں کہ آپ کے کتنے اسٹیپ ہوئے ہیں. میں کہتی ہوں صرف 10 منٹ رات کو سونے سے پہلے آپ کاؤنٹ کر لیں. آپ 1500 سے 2000, 2000 سے 2500, 2500 سے 3000 اسٹیپ تک پہنچیں گے نا, آپ کی خود باڈی آپ کو کہے گی کہ نہیں آئی کین ڈو اٹ. لیکن اس میں کنسسٹنسی پہلے 15 دن بہت ضروری ہے. فرسٹ 15 ڈیز اگر آپ کر لیتے ہیں, یقین کریں کہ یہ اٹس اے پارٹ آف یور لائف. 15 دن کر لیں, اس کے بعد آپ کو خود سے عادت ہو جائے گی, اور خود ہی آپ کو کچھ نہ کچھ یاد آنا شروع ہو جائے گا کہ کچھ میں نے چھوڑ دیا ہے, مس کر دیا, پھر آپ خود ہی واک کرنے کے لیے جائیں گے. اچھا ہبا, بیلنس ڈائٹ اور بیلنس ناشتہ دوبارہ ایک دفعہ بتا دیں کون سا ہوتا ہے, تاکہ ہماری آڈینس کو بھی کلیئر ہو جائے اور وہ بھی انشاءاللہ اس ناشتے کی طرف جائیں جو ہیلدی ناشتہ ہوتا ہے. اچھا دیکھیں, میں نے جیسے آپ کو کہا ہے کہ پلیٹ آپ نے تیار کرنی ہے, اور اس میں ایک انڈا ضرور ہونا چاہیے. پروٹین کا کوئی بھی سورس ہو, انڈا ہو جائے, چکن ہو جائے, آپ کا شامی ہو جائے, جیسے آپ کا دل کرتا ہے. گھر میں بنی ہے چکن کی شامی, آپ نے ایک پروٹین سورس رکھنا ہے اپنا. دہی کا استعمال کرنا ہے لازمن سارا دن میں. ہر لوگ لسی بھی پیتے ہیں, وہ پی سکتے ہیں؟ ہاں, لسی مطلب لسی ہونی چاہیے نا, اس میں شوگر کانٹینٹ 0 ہونا چاہیے. میٹھی لسی نہیں پینی چاہیے. اچھا, تو اس میں آپ یہ کر سکتے ہیں, جو دہی ہے آپ اس میں پانی ڈال کے اور آپ اس کو پی لیں جیسے آپ کا دل
करता है, लेकिन प्लीज़ लस्सी को लस्सी रहने दें, उसमें दूध भी उसमें इतनी डलता है, मलाई भी ना डालें, हाँ, इतनी ज़्यादा मलाई डाल और देते हैं। उसमें दूध भी डालकर, चीनी भी डालकर और हाँ। सारा ब्लेंड करके जब झाग आती है ऊपर जो है ना, वो लस्सी कंसीडर की जाती है। लेकिन वैसे आपने नहीं लेनी, दही का इस्तेमाल करना है हर खाने के साथ। 3 टेबलस्पून आप दही लाजमन लें, उससे आपके गट को बहुत बेहतरीन रखना है। योगर्ट इज़ अ फॉर्म ऑफ प्रोबायोटिक, वो आपके गट को अच्छा रखती है, आपको एक्टिव रखती है, आपको सूथिंग इफेक्ट देती है, आपकी डाइजेशन में हेल्प देती है। थर्ड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैंने आपसे कहा आप सीरियल में से आप अपना मल्टीग्रेन रोटी तैयार कर लें। अगर मल्टीग्रेन बनाने में मसला है, बेसन की रोटी ऐड करें, मकई की रोटी ऐड करें, इनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है, या आपका वेट नहीं बढ़ने देते और आपकी एपेटाइट को भी कंट्रोल रखते हैं। आपकी एपिटाइट को भी कंट्रोल रखते हैं। कोशिश करें अच्छी सी प्लेट बनाएं और अच्छा सा मूड बनाएं। ऐसा ना हो कि प्लेट बनाई हुई और मूड बड़ा ख़राब हो कि मुझे पराठा नहीं मिला, मुझे हलवा पूरी नहीं मिली, पता नहीं मैं कैसा मरीज़ों वाला खाना। ऐसा नहीं सोचना। हम सोचते जब मैं नेगेटिव तो हमें चीज़ भी नहीं पसंद आती। जब आप मूड अच्छा करके किसी अच्छी चीज़ को खाते हैं तो वो आपको अच्छी भी लगती है। डॉक्टर हिबा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन, अभी हम जाते हैं एक छोटी सी ब्रेक पे। ब्रेक से वापस आएंगे तो नए मेहमान का आपसे तारुफ करवाएंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। इससे पहले हम बात कर रहे थे नाश्ते के ऊपर, अभी थोड़ी सी बात करते हैं ख़वातीन जो नाश्ता बनाती हैं। अभी बात करते हैं ख़वातीन के ऊपर। ख़वातीन नाश्ता बनाती हैं, घर को नाश्ता करवाती हैं। नाश्ता करवाने के बाद अपने अपने जो भी उनके प्रोफेशन हैं उनकी तरफ, वो जो भी उनकी जॉब है उसकी तरफ जाती हैं। तो कुछ ख़वातीन डॉक्टर्स होती हैं तो वो अपने काम की तरफ जाती हैं। कुछ ख़वातीन जो होती हैं वो सियासत में होती हैं तो वो सियासत को आगे लेके चलती हैं। तो अक्सर हम कहते हैं कि ख़वातीन के लिए जगह बनाना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन कोई भी काम बहैसियत ख़ातून मैं यही समझती हूँ कि कोई भी काम मुश्किल नहीं होता ख़ातून के लिए। ख़ातून बड़ी मल्टी टैलेंटेड होती है। वो घर भी संभालती है, वो बच्चे भी संभालती है, वो जॉब भी करती है, वो बहुत से काम करती है जो एक आम इंसान, हम कहते हैं कि मर्द सिर्फ जॉब करता है। जाहिर सी बात है मर्द के ऊपर भी स्ट्रेस होता है, बाहर का बहुत ज़्यादा, वो भी काम करते हैं। लेकिन ख़ातून के अंदर अल्लाह ताला ने एक ऐसी वो रखी है कि वो बड़ी फ्लेक्सिबल होती है। वो हर काम में, जिस काम में जाती है, कमाल करके आती है। तो ऐसे ही हमारे साथ हमारी बहुत सी ख़वातीन सियासत में हैं और मुल्क भी चला रही हैं, सूबा भी चला रही हैं, और अपने अपने जो उनके हलके हैं वहाँ पे भी जो इलेक्ट होके एमपीएस आती हैं या रिज़र्व सीट्स पे आती हैं, वहाँ भी काम कर रही हैं। तो कितने मैदानों में ख़वातीन लड़ रही हैं। तो ये बात तो गलत साबित हुई कि ख़ातून ये नहीं कर सकती, ख़ातून वो नहीं कर सकती। मैं हमेशा कहती हूँ ख़ातून क्या नहीं कर सकती, ख़ातून सब कुछ कर सकती है। तो ऐसे ही हमारे साथ एक मल्टी टैलेंटेड एमपीए मौजूद हैं रिज़र्व सीट पे, फरजाना अब्बास कंबो। वेलकम करते हैं मैडम आपको। थैंक यू। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का अच्छा, शुक्र। एमपीए तो हैं आप, साथ में वकील भी हैं, माँ भी हैं और बीवी भी हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह। इतने सारे काम साथ लेके कैसे चल रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी इन योर, आई थिंक सो कि ये बहुत, मैं आपका चैनल अक्सर ये देखती हूँ प्रोग्राम मॉर्निंग शो, अच्छा। तो बड़ा मुझे अच्छा लगता था और मैं विश करती थी कि मैं भी जाऊँगी अरे। इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपने जो क्वेश्चन किया उसका जवाब आपने पहले भी दे दिया, अपनी बात नहीं, माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह। देखें, ख़वातीन जो है वो मल्टी टैलेंटेड होती हैं, आपको पता है। वो मैं एक ख़ातून तो हूँ ही, घर की हाउसवाइफ तो हूँ ही, उसके साथ अल्हम्दुलिल्लाह एक लॉयर भी हूँ और सियासत में भी हूँ, जैसा आपने बताया। तो मैंने हर चीज़ को मैनेज करना होता है। अगर आप में मैनेजरियल अप्रोच नहीं है देन यू कैन डू नथिंग। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने हर चीज़ को, और ये नहीं कि ईमानदारी से हर चीज़ को टाइम देना है, जिसका जो है, अगर बच्चे हैं उनको टाइम देना है, घर है, मियाँ है, सियासत है, पॉलिटिकल लाइफ जो है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब आप हर चीज़ अपने दिल से करते हैं तो सब कुछ मैनेज हो जाता है। सब कुछ मैनेज भी हो जाता है और बड़े सेटिस्फाइड होते हैं आप अपनी लाइफ में कि मैंने जो भी काम किया है
100% दिया है, आपको लाइफ में कोई रिग्रेट नहीं रहता। बड़ी खूबसूरत बात की है मैडम ने, जो भी काम करती हूँ मैं अच्छे से करती हूँ, दिल लगा के करती हूँ, और करना भी ऐसे चाहिए कि जो भी काम आप करते हैं दिल लगा के क्या करें। अगर दिल नहीं लगा हुआ ना तो फिर उस काम का फ़ायदा भी नहीं होता। ऐसे ही है। ऐसे ही है बिल्कुल, क्योंकि अगर आप मेहनत करेंगे ईमानदारी से हाँ। तो अल्लाह ताला की मदद उसमें शामिल हाल हो जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ जो है वो अल्लाह ताला, चूँकि नीयत अगर आपकी अच्छी है तो हर काम आपका ठीक हो जाता है। हर काम आपका ठीक हो जाता है। अच्छा, आप काउंसलर से आपने आगाज़ किया, उसके बाद एमपीए तक का सफ़र कैसा रहा? थोड़ी सी अपनी जर्नी बताएं हमें मैडम। हाँ, ये आपने वो क्वेश्चन किया है कि जो मेरे दिल के बहुत करीब है, जिसमें मेरी कितनी, अगर मैं पीछे नज़र लेके जाऊं तो मेरी 22-25 साल की मेहनत है। आप देखें कि ये एक दिन में ये सफ़र तय नहीं हुआ, क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी कोई पैराशूट के ज़रिए आ गए, ऐसे हो गया, वो हो गया। हमारी अल्हम्दुलिल्लाह जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, आपने बताया जैसे मेरी सीएम मरीम नवाज शरीफ साहिबा हैं, मोहतरमा मेरे कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हैं, वो हर उस वर्कर को इज़्ज़त देते हैं, रिस्पेक्ट देते हैं, जो उनको नज़र आता है कि ग्रास रूट लेवल पे वो लोग काम कर रहे हैं, और सबसे बड़ी बात कि लोगों के लिए काम कर रहे हैं। मैंने जब परवेज़ मुशर्रफ ने फ़र्स्ट टाइम इस सिस्टम को, बलदियाती निज़ाम को इंट्रोड्यूस करवाया था, उस टाइम मैंने फ़र्स्ट टाइम, मेरी शादी हुई थी, मैं चीचावतनी से बेसिकली मैं बिलोंग करती, मेरा मेका चीचावतनी तहसील, तो वहाँ से फिर मैंने साहिवाल आई हूँ। तो मेरे जो ससुराल वाले थे वो बड़े कोऑपरेटिव थे, मेरे मियाँ अल्हम्दुलिल्लाह बहुत नाइस, हम्बल और बहुत अच्छा है कोऑपरेटिव मेरा सारा ससुराल। तो मुझे एज सच, चूँकि शुरू से ये शौक़ था कि मैंने कुछ बनना है, कुछ करना है। मैंने बीएड भी किया हुआ था, आपको पता है। फिर मैंने सियासत में कैसे आई और वकील बन गई। मुझे अच्छा लगता है कि अगर मैं आगे खड़ी हूँ और सारे मेल जो हैं वो, उनको मैं लीड करूं, ये मुझे क्या अच्छा बात लगता है, है। बहुत खूबसूरत बात की है। जी और दूसरा, उन्होंने कहा कि मेरे मियाँ बड़े सपोर्टिव हैं। जी कितना अच्छा लगता है कि कभी आपके इन लॉज जो होते हैं वो आपके इतने ज़्यादा सपोर्टिव होते हैं, हस्बैंड सपोर्टिव होते हैं। आज इनके हस्बैंड के लिए जाहिर सी बात है, बड़ी फ़ख्र की बात है, आप जी यहाँ बैठी हुई हैं, आप रिप्रेजेंट कर रही हैं इतनी ख़वातीन को। जी तो जो भी मर्द हज़रात हैं अपनी बीवियों को ऐसे ही सपोर्ट करें, और आपकी बीवियाँ ऐसे ही आपका नाम रोशन करेंगी। बिल्कुल बिल्कुल। और मेरी मदर ने माशाल्लाह मेरा बहुत साथ दिया। उन्होंने हमेशा, मेरी जो सिस्टर इन लॉज थी वो मेरे साथ बड़ी कोऑपरेटिव थी। आपको पता है घरों में वो लड़ाई होती है, हाँ भाभी ने ये नहीं किया, भाभी ने वो। हमारे घर में सच कोई ऐसा, जब मेरी शादी हुई मैं स्टूडेंट थी, मेरे अब्बू की डेथ हो गई सडन, तो मुझे बिल्कुल खाना वगैरह बनाना नहीं आता था। अच्छा। तो मगर यूँ कह लें कि मेरे ससुराल ने कभी मुझे इस बात की परेशानी नहीं हुई कि मुझे खाना बनाना नहीं आता था मेरे घर वालों को, और मुझे, मेरी शादी हो गई, मगर सारी चीज़ें मैनेज हो जाती हैं। मैंने लेकिन मैनेज भी मैडम तभी होती हैं कि जब आपका ससुराल, आप बता रही हैं, इतना कोऑपरेटिव था, जी आपके मियाँ कोऑपरेटिव, इतने कोऑपरेटिव जी थे, जी आपने स्टडीज़ भी कंटिन्यू की। जी जी ये तो बिल्कुल। बड़ी अच्छी बात है कि उसके अगर। बाद शादी के बाद मैंने एमए किया पॉलिटिकल अच्छा। साइंस में। ये देखे मैंने स्टडी भी, अल्लाह ताला ने 2 बच्चे दिए। फिर मैंने जनरल काउंसलर, फिर तहसील मेंबर 4 साल, फिर डिस्ट्रिक्ट की मेंबर 4 साल, फिर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन साहिवाल बना, उसकी मेंबर, फिर उसके बाद मैं यहाँ तक पहुँची। अच्छा, माइंड में कैसे आया था सियासत में जाना? कोई फैमिली में था, जी या किससे आपने देख के कहा कि मुझे भी आना चाहिए? एक्चुअली मेरे जो ग्रैंडफादर थे, मेरे नाना अब्बू, वो मेंबर ज़िला कौंसल थे, चेयरमैन थे। तो थोड़ा बहुत था मुझे आइडिया सियासत का, मगर मैं ये देखती थी कि घर में हर टाइम हजूम लगा रहता है लोगों का, काम करवाने वालों का। तो मुझे अच्छा लगता था उनको लीड करना, लोगों से उनका इंटरेक्शन, मीटिंग वगैरह, ये वो सारा। तो मेरा भी दिल करता था कि मैं थोड़ी सोशल लाइफ होनी चाहिए मेरी। तो वो फिर इसका मेरा ख्वाब शादी के बाद पूरा हो गया। और वैसे भी अगर मैं स्कूल कॉलेज लाइफ में थी तो हमेशा मैंने ग्रुप बनाती थी और ग्रुप लीडर होती थी, लीड अच्छा, करती थी बचपन से ये बचपन चीज़ तो से। थी, इसका जी, मतलब है। 10-12 लड़कियों का ग्रुप, उससे कम मैंने कभी लड़कियां अपनी दोस्त नहीं क्या रखी थी। बात है, आप तो एक बड़ी आध से मेरा सोशल थी। गुजारा एक आध से मेरा गुजारा नहीं होता था। हाँ। 10-15 लड़कियां मेरे साथ होनी, और इस तरह मैंने मुख्तलिफ गेम्स में पार्टिसिपेट करना चीचावतनी कॉलेज में। तो वो माशाल्लाह से ट्रॉफीज़ बहुत सारी मेरी, हर प्रोग्राम में, हर इवेंट में मैंने पार्टिसिपेट करना। अच्छा, बचपन से बड़ी बचपन से मुझे, कॉन्फिडेंट थी। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह मुझे उम्मीद थी
کہ ایک دن اللہ تعالیٰ جو میں محنت کروں گی اس کا صلہ مجھے ضرور ملیں گے۔ بالکل ایسے ہی ہے، جب آپ کنسسٹنٹ رہتے ہیں، محنت کرتے ہیں تو آپ کو ضرور پھل ملتا ہے، لیکن محنت آپ نے صحیح ڈائریکشن میں کرنی ہے۔ اچھا، ساتھ میں یہ بھی بتائیں، خواتین جب سیاست میں آتی ہیں پاکستان میں، ڈیفینیٹلی سیاست ہو یا کوئی بھی پروفیشن ہو تو خواتین کو بہت سے چیلنجز کا سامنا رہتا ہے، اور آپ نے خود بھی ذکر کیا کہ اس طرح کے کامنٹس آتے ہیں، پیراشوٹ کے ذریعے آ گئے، اور بھی بہت سی چیزیں آتی ہیں، تو ان کو کیسے لیتی ہیں، کیسے ہینڈل کرتی ہیں اس طرح کی؟ کیونکہ بہت دفعہ انسان کی برداشت جواب بھی دے جاتی ہے، اور خاتون اگر کسی سٹیج پہ پہنچی ہوتی ہے تو اس کے پیچھے انتھک محنت ہوتی ہے، بڑی سٹرگل ہوتی ہے، اتنی آسانی سے کبھی بھی خاتون کو پلیٹ میں کوئی چیز نہیں ملتی، خاص کر خاتون کو، تو اس کو کیسے پھر آپ لے کے چلتی ہیں ساتھ؟ الحمدللہ میرا جو ساہیوال ہے، بیسیکلی میں بلونگ کرتی ہوں ساہیوال سے، چچاوتی میرا والدین کا تھا، پھر ساہیوال میں جو مجھے گھر ملا، ہمارے ملک ندیم کامران صاحب تھے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے، وہ مجھے بڑے عزیز تھے، میرے بڑے باپ کی جگہ، انہوں نے مجھے بڑا، جیسے انگلی پکڑ کے انسان چلنا سکھاتا ہے، ہم گھڑی کی سوئی ان کو دیکھ کے کرتے تھے، وہ اتنے ہر چیز میں کیلکولیٹ اور مینجمنٹ ان کی اچھی تھی۔ تو پھر میری خواتین، شعبہ خواتین کی میرے پاس وہاں کی ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ شپ رہی، پھر میں ماشاءاللہ سے مریم نواز شریف صاحبہ نے، ہماری نوشین جو پنجاب کی صدر ہیں، نصرت آپا، انہوں نے مجھے ڈویژن کی صدر بنایا، تو الحمدللہ میں اب 3 ڈسٹرکٹس کو لیڈ کر رہی ہوں، تو ان خواتین کو اپنے ساتھ، اور میری بہت اچھی ورکنگ ہے ان لیڈیز کے ساتھ، تو کوارڈینیشن ہے، اور الحمدللہ کل بھی سی ایم صاحبہ عارف واللہ جیسے چھوٹے شہر میں ساؤتھ پنجاب کے اس تحصیل میں نواز شریف سکول آف ایمیننٹس کا انوگریشن سرمنی ہے، اور ہمیں رات لیٹ نائٹ تک میں نے نام دیا خواتین کے، وہاں پہ ہم لوگ وی آر انوائٹڈ آن دیٹ پلیس۔ تو دیکھیں کہ ایک سی ایم ہماری اتنے کام کر رہی ہے، ملٹی ٹیلنٹڈ اور آئرن ریڈی، میں تو ان کو اپنی امید سحر مانتی ہوں، تو ان کو دیکھ کے ہمیں بھی تھوڑی کریج، حوصلہ ملتا ہے، اور یہ ہمیں جذبہ ہوتا ہے کہ ہم نے آگے بڑھنا اور کچھ کرنا ہے، تو باقی بہنوں کو ساتھ لے کے چلتی ہوں۔ یہ نہیں کہ بھائیوں سے میری کوئی لڑائی ہے، بھائی بھی میرے ساتھ بڑے ایزی کمفرٹیبل، کیونکہ اگر آپ اپنے جگہ پہ دائرے میں رہ کے کام کرو تو الحمدللہ کوئی بھی آپ سے ڈسٹرب نہیں ہوتا، کوئی بھی آپ سے ڈسٹرب نہیں ہوتا۔ اچھا، تو طلبہ کے لیے کیا ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ کیونکہ طلبہ ظاہر سی بات ہے بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں کسی بھی کنٹری کے لیے، اور بہت سی اگر ہم ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے، اقدامات کریں گے، تو ڈیفینیٹلی ہماری کنٹری کو ہی انہوں نے ہی سرو کرنا ہے، تو ان کے لیے کیا اقدامات، کیا ویژن ہے، کیا ہو رہے ہیں اقدامات، ان کے اوپر بھی تھوڑی سی روشنی آپ کو پتہ ہے کہ جو اس دور میں جو کام ہو رہے ہیں، اگر میں گنوانے شروع کروں تو بہت ٹائم لگ جائے گا، آئی تھنک آپ کا شو کا ٹائم تھوڑا پڑ جائے گا۔ سی ایم صاحبہ نے ہر شعبہ زندگی کے لوگوں کے لیے کچھ کیا، اسپیشلی آپ نے طلبہ کی بات کی یا اسٹوڈنٹس کی، تو آپ نے دیکھا ہے کہ نواز شریف صاحب کے بعد شہباز شریف صاحب نے جو لیپ ٹاپ اسکیم شروع کی تھی، اس کے بعد اب ہماری جو سی ایم صاحبہ ہے مریم نواز شریف صاحبہ، انہوں نے ہر شعبہ فکر کے اسٹوڈنٹس کو، لوگوں کو ہر فیلڈ میں لے کے ساتھ، اس میں یہ نہیں کہ خواتین کا 30-50% کوٹا ہے، 60% پلس خواتین کا ہر ایک فیلڈ میں ہے۔ اسی طرح سے اسٹوڈنٹس کی بات کریں تو اسٹوڈنٹس کے لیے اسکالرشپ اور آئی ٹی کے پروگرامز، لیپ ٹاپ اسکیمز، اسکوٹریاں، بائکس خواتین کے لیے، آپ سو مینی تھنگس۔ وومن اینڈ ویل، ظاہر سی بات ہے ایک اچھا پروجیکٹ ہے، خواتین کے لیے آسانی ہوگی، انڈیپینڈنٹ ہوگی۔ ابھی مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے ناظرین، ابھی ہم جاتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ، بریک سے واپس آئیں گے تو کانورسیشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں سیاست کے اوپر اور میڈم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اچھا، تھوڑا سا یہ بھی بتائیں کہ سب سے پہلے پاکستان اور تمام سیاسی جماعتوں کو کون سی ایسی اس پہ پرابلم پہ یا کون سی ایسی چیز کے اوپر اکٹھا ہونا چاہیے، ایک پیج پہ ہونا چاہیے؟ کیونکہ ہم اختلافات بہت زیادہ دیکھتے ہیں، اختلافات ضرور ہونے چاہیے، آپ ایک دوسرے کی سیاست پہ، کام پہ تنقید ضرور کریں، لیکن پاکستان ہمیشہ سب سے پہلے ہونا چاہیے۔ تو اس پہ آپ کون سا ایسا ایشو سمجھتی ہیں جس کے اوپر تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پیج پہ ہونا چاہیے؟
یہ بہت خوبصورت کوسچن کیا آپ نے، کیونکہ سب سے پہلے پاکستان، وی آر بینگ اے نیشن، ہماری بھی کچھ رسپانسبلٹی ہے نا. اگر ہم لوگ ہر چیز کو توقع کرتے ہیں کہ ہمیں یہ بھی مل جائے وہ بھی مل جائے، تو ہمیں اپنا رول بھی جو ہے اس کو بھی پارٹ ہمارا اپنے حصے کا کام تو کرنا ہوگا. اگر ہم اس کی اگزامپل آپ یوں لے لیں کہ آج سے کچھ سال پہلے اگر میں کسی جگہ پہ ایک چھوٹا سا پودا لگا کے آتی ہوں تو وہ آہستہ آہستہ گریجولی وہ تناور درخت بن جاتا ہے. تو اگر ہم کوئی ایک چھوٹا سا کام کریں تو وہ آہستہ آہستہ اس کی اگزامپل سیٹ کرے اپنے گھر سے لے کے. ہمیں پاکستان کی بہتری اور ترقی کے لیے تمام پارٹیز کو یہ سوچنا چاہیے کہ جیسے ہماری آرمی، آپ نے دیکھا الحمدللہ پاکستان پوری دنیا میں اس ٹائم ہمارے جو آرمی کے ہیڈ ہیں ان کی وجہ سے، ہمارے فیلڈ مارشل کی وجہ سے، ہماری آرمی کی کنٹریبیوشن کی وجہ سے جو پائیدار امن اس پورے خطے میں مستحکم ہوا، اس کی مثال کہیں نہیں ملتی. بالکل ایسے. تو تمام پارٹیز کو اس بات پہ سوچنا چاہیے. الحمدللہ ہماری پی ایم ایل این، ہم تو بڑے اس پہ کانفیڈنٹ ہیں شیورلی کہ ہم لوگ پاکستان کی ترقی کے لیے، اس کی تعمیر، عوام کی خوشحالی کے لیے ہم لوگ کام کرتے ہیں. گراس روٹ لیول سے لے کے ہم لوگ کام کرتے ہیں. ہم صرف باتیں نہیں کرتے، ہم تعمیری سوچ رکھتے ہیں. تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہماری عوام کی جو لائف ہے اس میں بہتری کیسے آئے گی. ہم لوگ اپنا نہ سوچیں، یہ سوچیں کہ عام آدمی کو کس کس چیز سے فائدہ ہے، اور ہمارے پاکستان کی خارجہ پالیسی، پاکستان کی نیک نامی، ان ساری چیزوں پہ فوکس کرنا چاہیے. ان ساری چیزوں پہ فوکس کرنا چاہیے. ڈیفینیٹلی عوام کے آپ لوگ نمائندے ہیں تو عوام کے لیے ضرور سوچنا چاہیے. اور پاکستان ہوگا تبھی سیاست بھی ہوگی، ہم ساتھ اور بھی کام کر سکیں گے. تو سب سے پہلے پاکستان کو ضرور مد نظر رکھنا چاہیے. ہمیشہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان فرسٹ. اچھا، آپ ایک خاتون ہیں، ظاہر سی بات ہے خواتین کی ایکسپیکٹیشنز بھی خاتون سے مرد کی نسبت زیادہ ہوتی ہیں. جب سے مریم نواز سیاست میں آئی ہیں تو پنجاب کی جو فیمیلز ہیں وہ بڑی ایکسپیکٹیشنز رکھ رہی ہیں کہ جب مریم بی بی نے کہا کہ خواتین میری ریڈ لائن ہیں، جی، تو خواتین یہ سمجھتی ہیں کہ کیا قانون سازی ہمارے لیے کی جا رہی ہے، کیونکہ ہیراسمنٹ اور بھی جھنگ والا ایشو، اس طرح کے کیسز آ رہے ہیں. لیکن اس طرح کے کیسز کی روک تھام کے لیے کیا قانون سازی کی جا رہی ہے خواتین کے لیے خاص اس کر؟ میں جو ہمارے پاکستان پینل کوڈ ہے اس کے اندر جو مختلف امینڈمنٹس کے ذریعے، جہاں پہ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ پراپرٹی رائٹس ہراسمنٹ ایکٹ 2010 میں بنا، تو ابھی جو آنے والا دور ہے اس میں آپ دیکھیں گے چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں کام ہو رہا ہے، ہراسمنٹ پہ کام ہو رہا ہے، وومن امپاورمنٹ پہ اتنا کام ہو رہا ہے. ہماری جو کوکس کی ٹیمیں ہیں، جو ہماری وومن کوکس کمیٹی ہے، آپ کو پتہ ہے جو ہمارے اسپیکر صاحب ہیں وہ ماشاءاللہ سے اتنے اچھے ہیں، اتنے نائس اور ہمبل ہے کہ وہ خواتین کی ترقی، وہ یہ نہیں کہ وہ میل لوگوں کی بات سنتے ہیں، وہ خواتین کی بھی اسی برابر رسپیکٹ کرتے ہیں، ہر چیز میں ان کو شامل کرتے ہیں. تو وومن کی ترقی کے لیے بہت سارے پروجیکٹس جو ہیں وہ پائپ لائن میں ہیں. اور اسی طرح سے آگے کچھ ایسے قوانین بن رہے ہیں کہ جس میں آپ دیکھیں گے کہ جو ہسبینڈ وائف کے جو آپس میں ازدواجی زندگی ہے اس سے لے کے بہت زیادہ قوانین بن رہے ہیں. اور انشاءاللہ ان فیوچر آپ دیکھیں گے کہ بہت اچھا کام جو ہے وہ پی ایم ایل این نے کیا ہے، اور آپ کو بہت ساری مثالیں ملیں گی انشاءاللہ. بہت ساری مثالیں ملیں گی، ہم امید بھی کرتے ہیں. اچھا، یہ بتائیں ساتھ میں کہ جو خواتین ہیں انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتی ہیں، ظاہر سی بات ہے اب وہ والا زمانہ نہیں رہا کہ خاتون گھر میں کام کرتی رہتی تھی، مرد باہر کمانے جاتا تھا. آج کل کی ضرورت بھی ہے اور ایک خاتون چاہتی بھی ہے اپنے مینٹل پیس کے لیے بھی، وہ انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتی ہے. تو ایسی خواتین کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں کہ خاتون کو ایک انڈیپینڈنٹ بنایا جائے؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں بہت سی جگہوں پہ اس طرح کی تنقید آ رہی ہوتی ہے کہ جیسے کہ بسپ ایک پروگرام ہے، اس میں خواتین کو وہ کہتے ہیں کہ پیسے تو دے دیے جاتے ہیں لیکن ہم ایک قسم کا بھیکاری بنا رہے ہیں. بڑا بیک لیش آ رہا ہوتا ہے اس کے اوپر. بجائے اس کے کوئی انڈسٹری لگائی جائے، خاتون وہاں آئے، کام کرے، ملک کے لیے سرو کرے اور وہاں سے پیسے لے اپنے اور جو کرنا چاہتی ہیں وہ کریں. تو اس کے اوپر کیا کیا جا رہا ہے؟ اس پہ آپ کو پتہ کہ پاکستان کی ہسٹری میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ خواتین جو ہے وہ ایکسپو، آپ کے لاہور میں ادھر ایکسپو سینٹر کے اندر خواتین نے 600+ خواتین نے اپنے سٹالز لگائے، مختلف طرح کی وہ بزنس سے جو ریلیٹڈ ان کی یوں کہہ لیں کہ جو ان کی ہوم میڈ چیزیں تھیں، انہوں نے اپنے ہاتھوں سے
کوئی ٹیلیگرافی میں، آرٹ میں، مختلف صنعت زار کے جیسے وہ پروگرامز ہوتے ہیں اس میں، تو وہ صرف خواتین سے ریلیٹڈ تھا. 600 پلس مین پورے پنجاب سے اگر خواتین آئی ہیں اور بزنس کمیونٹی اور زندگی میں، تو یہ کس طرح سے ہوا کہ پی ایم ایل این میں چونکہ ایک فیمیل سی ایم صاحبہ ہے، تو انہوں نے اس کی طرف توجہ کیا کہ خواتین کو نہ صرف ایجوکیشن میں، ہیلتھ میں، ہر فیلڈ میں، بلکہ بزنس میں بھی وہ پورا پارٹیسپیٹ کرتی ہیں. اور وہ جو 600 میں خود اس کو میں نے وزٹ کیا تھا، تو وہ ماشاءاللہ سے خواتین اتنی اس میں کانفیڈنٹ تھیں، اور وہ پروگرام ہمارے جو مختلف فیلڈ میں وہ چل رہے ہیں. اس میں کچھ یوں کہہ لیں کہ میک اپ انڈسٹری میں ہے، سوشل سیکٹر میں بہت سارے ہیں. تو اس میں خواتین کو باعزت طریقے سے روزگار، ان کی سورس آف انکم جنریٹ کرنے میں وہ پروگرام بڑے ہیلپ فل ہیں. وہ پروگرام بڑے ہیلپ فل ہیں. ظاہر سی بات ہے، ایک خاتون انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتی ہے، کام کرنا چاہتی ہے، تو ہماری کنٹری کے لیے بہت، یہ ظاہر سی بات ہے، فائدے کی بات بھی ہے اور اچھی بات بھی ہے. خاتون اگر مصروف رہتی ہے، کچھ کرتی ہے اپنے گھر کے لیے، تو یہ تو بڑی پازیٹیو چیز ہے. اچھا، دوسرا یہ ہے کہ دیہی اور غریب علاقوں میں زچگی کے حوالے سے سہولیات کا تھوڑا فقدان رہتا ہے، تو اس کے حوالے سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ اس کے حوالے سے جو ہمارے دونوں منسٹر صاحبان ہیں، خواجہ سلمان اور عمران بھائی، سلمان بھائی آپ یقین مانیں جیسے فرشتہ ہے، وہ انہوں نے اس طرح سے ہر ہاسپٹل میں خواتین کے لیے اسپیشل وہ جو وارڈز تھی ان کی دوبارہ سے رینوویشن ہوئی، سٹاف کی جہاں کمی تھی وہ زچگی کی سہولیات، اسپیشل میڈیسن، فری میڈیسن، اور جو سٹاف تھا پیرامیڈیکل اور دوسرا سٹاف، اس کی جہاں پہ بھی شارٹیج تھی اس کو انہوں نے کمپلیٹ کیا. اور وہ جو دیہی علاقوں میں کبھی کسی نے شہر تو سب دیکھ لیتے تھے، دیہات کی طرف کوئی نہیں جاتا تھا. آپ کو پتہ ہے ہمارے اس گورنمنٹ میں نہ صرف ماڈل سٹی بلکہ ماڈل جو ولیج ہیں وہ بھی بن رہے ہیں. ہر دیہات جو ہے وہاں پہ میونسپل سروسز پہنچ رہی ہیں، بہت ساری پروگرام جو ہیں. اسی طرح سے خواتین کے حوالے سے بھی تو بہبود آبادی کے بہت سارے پروگرام چل رہے ہیں. زچگی کے حوالے سے خواتین کو بہترین سہولیات سے میسر جو ہاسپٹل ہیں ان کے ہوم سٹیشن پر وہ اویلیبل ہیں. اور اس کے علاوہ جو کلینک آن ویلز ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. تو ہر جگہ پہ آپ کو میری سی ایم ہی نظر آئے گی انشاءاللہ. اچھا، بچپن میں آپ کس طرح کی تھی؟ شرارتی تھی؟ ہاں تھوڑی بہت، لیکن شرارتیں تو آپ کو پتہ ہے. آپ نے بھی بڑا شرما کے بولا ہاں تھوڑی سی تھی. جی جی بالکل، ظاہر اب اس جگہ پہ آ گئے ہیں کہ تھوڑا وہ چیزیں بہت پیچھے چلے گئی ہیں، مگر آپ کے اندر، ہر انسان کے اندر ایک بچہ تو ہوتا ہے. بالکل، وہ کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو اگر آپ نے جوان رکھنا ہے تو اپنے اندر کا بچہ آپ نے ہمیشہ نرچر کرنا ہے. بالکل، اس کو زندہ رہنے دینا. اس کو زندہ رہنے دینا. اچھا، تو سیاست میں دوست کون ہے آپ کا؟ سیاست میں میرے دوست، میری بہت ساری بہنیں میری ایم پی ایز ہیں میرے ساتھ. بیسٹ فرینڈ جس کے ساتھ اب ہر چیز شیئر کرتی ہوں کہ میں ہر بار. اچھا، ایکچولی میں آپ کو سچی بتاؤں کہ جو میرے بچے ہیں نا، جو میرا بیٹا ہے اور میری بیٹی ہے، وہ میرے سب سے بیسٹ فرینڈ ہیں. کیا بات ہے! یہ ویسے بہت خوبصورت بات ہوتی ہے کہ جب ماں کہتی ہے کہ بچے میرے اتنے اچھے دوست ہیں، میں ہر بات شیئر کر لیتی ہوں. آپ یہ دیکھیں کہ میں نے جو سارا دن میں کیا ہوتا ہے وہ رات کو میرے بیٹے سے، اگر وہ گھر میں ہے ادھر، تو میں اس سے ہر بات شیئر کرتی ہوں، اور بیٹی سے بھی. یعنی کہ اگر کسی اور کو میرا پتہ ہو، میں اپنی امی سے بھی کرتی ہوں. ہسبینڈ سے بعض اوقات لڑائی ہو جاتی ہے تو مگر میرے جو بچے دونوں ہیں نا، ان کو میرے ایک ایک سیکنڈ کا پتہ ہوتا ہے کہ ہماری ماما اب کدھر ہے اور کیا نہیں. یہ کیا بات ہے! یہ خوبصورت اور اچھے گھر کی نشانی یہی ہوتی ہے کہ آپ وہ ایک دوسرے کے ساتھ، آپ کی دوستی ہوتی ہے، باتیں شیئر کرتے ہیں، مذاق کرتے ہیں. کوکنگ کرتی ہیں؟ ٹائم ملتا ہے؟ ہاں جی، کوکنگ تھوڑی تھوڑی. ایسے میں کہوں کہ میں بہت اچھے کھانے بناتی ہوں، نہیں، جھوٹ تو بالکل نہیں بولنا. الحمدللہ نماز پڑھتے ہیں 5 وقت کی، تو کھانا میں بناتی ہوں جتنا گزارے سے کھانے والا سب کو مینج ہو جاتا ہے الحمدللہ. مگر بریانی اچھی بنا لیتی ہوں، اور چکن کڑھائی وغیرہ کچھ چیزیں میں اچھی بنا لیتی ہوں. ہسبینڈ کو کیا پسند آتا ہے؟ ہسبینڈ کو میرے ہاتھ کا، وہ کہتے ہیں تم آلو چکن والا سالن بہت اچھا بناتی ہوں. وہ شوربے والا سالن زیادہ لائک کرتے ہیں. اچھا، مرد حضرات ویسے شوربے والا سالن ہی پریفر کرتے ہیں. وہ کبھی بھی کڑھائی اور اس طرح کی چیزیں کھا لیتے ہیں اوکیجنلی، لیکن وہ کہتے ہیں شوربے والا سالن ضرور. ہاں.
وہ ان کو وہ اچھا لگتا ہے. بچے میرے بریانی لائک کرتے ہیں. مجھے روٹی بالکل صحیح نہیں وہ گول والی شیپ میں بالکل آنیسٹلی اسپیکنگ مجھے وہ اچھا روٹی ہونی چاہیے اور روٹی کھائی جائے. گول والی تو یہ ہم لوگوں نے بنائی ہوئی ہے کہ گول روٹی جس کو آتی ہے وہیں کوئی پتہ نہیں کیا ہے. تو گول روٹی میرے خیال میں تو اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے. روٹی جس بھی شیپ, آج کل تو 4 کونوں میں بھی بنتی ہے. میری بیٹی 4 کونوں والے پراٹھے بہت اچھے بناتی ہے. اس نے اپنی نانوں سے سیکھے ہیں. اچھا وہ بہت اچھا پراٹھا, میری بیٹی بہت اچھی روٹی بناتی ہے. کیا بات بہت ہے. اچھا پراٹھا اچھا آپ نے اپنے بیٹی کو بھی سکھایا ہے کوکنگ اور یہ وہ سب؟ میرے سے زیادہ اس نے اپنی نانوں سے, اپنی چھوٹی پھپھو سے سیکھا ہے. اچھا اور باہر وہ اسٹڈی کر کے آئی ہے باہر MBBS, تو وہاں اس کی دوست تھی بنگلہ دیشی لڑکی, اس کے ساتھ اس نے. اور میرے ایک بھائی ہیں USA میں, وہ آئے تھے آج کل. وہ پاکستان کی بہتری اور ترقی کے لیے اتنا بڑا پروجیکٹ لے کر آ رہے ہیں الحمدللہ, کہ اس میں یوں کہہ لیں کہ 2500+ بچوں کو جابس ملیں گی انشاءاللہ ان فیوچر. اچھا اور مجھے امید ہے کہ نیکسٹ جب آپ مجھے بلائیں گے تو وہ میرا پروگرام جو ہے وہ آ چکا ہوگا انشاءاللہ. انشاءاللہ. $1 بلین کا پروجیکٹ ہے, امریکہ کے ساتھ ہماری وہ بات چیت چل رہی ہے. کیا بات ہے, یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ ہاں ہمارے نوجوان جو ہیں ان کو نوکریاں ملیں گی, بالکل ان امپلائمنٹ ختم ہوگی. انشاءاللہ. اچھا تو جب سیاست میں بہت زیادہ مصروف ہوتی ہیں, ظاہر سی بات ہے آپ اپنا یہ وکالت والا کریئر بھی ساتھ لے کے چل رہی ہیں, تو مصروفیات میں کبھی کبھی انسان بہت زیادہ تھک جاتا ہے کہ بس ہو گئی ہے, اب نہیں ہو رہا. تو فری ٹائم کہاں پہ جا کے اسپینڈ کرتی ہیں, کس کے ساتھ کرتی ہیں, اکیلے کرتی ہیں؟ فری ٹائم میری کوشش ہوتی ہے کہ میں موبائل پہ کوئی ٹک ٹاک کوئی اچھا سانگ سنوں, اور اگر کوئی بارش ہو رہی ہے جیسے تو مجھے لانگ ڈرائیو بڑی اچھی لگتی ہے. اچھا پھر میری کوشش ہوتی ہے میں بالکل گھر میں نہ رہوں, گاڑی پہ کہیں باہر جاؤں, اور کہیں جہاں پہ گرینری ہو, پودے ہوں, وہاں پر جاؤں. ظاہر ہے تھوڑا وہ میری سہیلیاں ہیں کافی ساری, سیاست میں بھی ہیں, ہاسٹل لائف میں بھی ہیں, لائرز میں بھی ہیں, نیچے اگر میں کونسلر سائڈ پہ جاؤں پولیٹیکل تو وہاں بھی ہیں. ان کے ساتھ گھومنے کے لیے ان جاتی ہیں؟ کے ہم ساری, میں خواتین اپنی لیڈیز اپنی سہیلیوں کے ساتھ. اور آپ کو پتہ ہے مزے کی بات کہ میری جو جتنا حلقہ احباب ہے اس میں موسٹلی انمیرڈ لڑکیاں زیادہ ہیں. میری ان سے اتنی اچھی بنتی ہے نا, یعنی کہ کچھ خواتین جو MP ہیں وہ تو اولڈ ایج بھی ہیں, میرے ساتھ چل جاتی ہیں, اچھا مگر میرا زیادہ تو حلقہ احباب ہے وہ انمیرڈ لڑکیاں, اور بڑی بس اچھی آپ نے ہمیشہ ینگ جابینس. رہنا ہے مجھے لگتا ہے. انشاءاللہ آپ نے کبھی بھی بوڑھا نہیں ہونا, کیونکہ آپ اتنے ینگ لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے چلتی ہیں, دوستیاں بھی آپ کی بڑی ینگ لڑکیوں سے ہیں, تو وہ انسان کبھی بھی بوڑھا نہیں ہوتا. اچھا کوئی لاسٹ میں میسج دینا چاہیں گی؟ بالکل, میں لاسٹ میں یہی میسج دوں گی کہ پازیٹیوٹی رکھیں اپنے مائنڈ میں, چیزوں میں, ہر چیز میں اللہ تعالیٰ پہ صبر, شکر اور محنت ایمانداری سے آپ اپنے حصے کا کام کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کو ہر چیز میں نواز دیتا ہے. ہر چیز میں نواز دیتا ہے. فرزانہ عباس کھمبو, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہے. ناظرین ابھی ہم جاتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ, بریک سے واپس آئیں گے تو نئے مہمان کا آپ سے تعارف کروائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اس سے پہلے ہم سیاست کے اوپر بات کر رہے تھے, ابھی تھوڑی سی بات کرتے ہیں ڈیجیٹل ورلڈ کی. ظاہر سی بات ہے ابھی ہمیں چیزیں اس طرح سے, بہت سے جو آج کل کے جینزی ہیں ان کو تو معلومات ہے, لیکن جو پیرنٹس ہیں تھوڑی سی عمر زیادہ ہے ان کو آئیڈیا نہیں ہوتا کہ کہاں کلک کرنا ہے اور کہاں کلک نہیں کرنا. بہت سی جگہوں پہ وہ کلک بھی کر لیتے ہیں, اور ان کو کوئی کالز آتی ہیں تو وہ پوچھتے ہیں, اپنا OTP دیتے ہیں, وہ بھی دے بیٹھتے ہیں سم ٹائم. تو اس طرح کے جو اسکیمز ہیں اس کی وجہ سے بہت زیادہ لوگ پریشان ہیں. لیکن جینزیز سے بھی آج کل بہت بڑی غلطیاں ہوتی ہیں. سم ٹائم ہم جاتے ہیں, ہمارا بینک اکاؤنٹ خالی ہو جاتا ہے, کہیں پہ ہم دیکھتے ہیں ہماری IDs ہیک ہو جاتی ہیں, وہاں پہ ڈفرینٹ طرح کی پکچرز لگ جاتی ہیں جو ہمارے لیے بڑا پریشانی کا سبب بنتی ہیں. تو اس طرح کے جو سارے اسکیمز ہو رہے ہیں اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے, اس سے دور کیسے رہا جا سکتا ہے, اپنی سیفٹی کو ہم کس طرح سے انشور کرا سکتے ہیں, آج ہم اس کے اوپر بات کریں گے. ہم نے اسٹوڈیو میں انوائٹ کیا ہے امتیاز علی کو, سائبر سیکیورٹی ایکسپرٹ ہیں. آپ کو ویلکم کرتے ہیں سر. تھینک یو. کیسے ہیں؟ الحمدللہ.
अच्छा, तो सबसे पहले तो ये बताएं, आजकल हम लोग इस जंगल में कैसे फंस जाते हैं, हमें पता ही नहीं चलता, एक क्लिक करते हैं और पता चलता है अकाउंट खाली। जी, बहुत शुक्रिया पहले तो आपका मदद करने का। ये बहुत आज का जो हॉट टॉपिक्स हैं चल रहे हैं, साइबर सिक्योरिटी और डिजिटल वर्ल्ड, वो एक बहुत अहम ज़रूरत बन गई। हम दो ज़िंदगियाँ जी रहे हैं अब, एक हमारी फिजिकल लाइफ है, एक हमारी डिजिटल लाइफ, और ये ज़्यादा इम्पैक्ट कर रही है लोगों ज़्यादा इम्पैक्ट क्योंकि हम ज़्यादा वक्त इन डिजिटल डिवाइसेस और इन अकाउंट्स के साथ गुजार रहे होते हैं। लोगों के साथ इतना टाइम नहीं गुजारते, वैसे ये बात सच है। एक रूम में बैठे हुए हैं, फिर भी हम एक दो व्हाट्सअप कर रहे होंगे या बात कर रहे होंगे। दूसरे रूम से किसी को बुलाना भी होता है तो हम व्हाट्सअप करते हैं कि रूम में आ जाएं, बुलाया नहीं जाता। बुलाया नहीं जाता आजकल। तो डिजिटल लाइफ इतनी ज़्यादा इम्पैक्ट कर गई है। अब जब इतनी ज़्यादा इम्पैक्ट कर गई तो जैसे आम जिंदगी में मसाइल आते हैं, तो यहाँ भी वो मसाइल का सामना हमें करना पड़ रहा है। आपने अच्छी बात की, असल जो है ना अवेयरनेस की वजह से ज़्यादा मसाइल आते हैं। हम चुंगल में इसलिए फंस जाते हैं, या तो हमें अवेयरनेस नहीं होती या कुछ हमें लालच दे दिया जाता है। हाँ, आपको इनाम कॉल आया, जी तो पाकिस्तान से, मैं कभी गया भी नहीं हूँगा, आप इतना पैसे जी, वो कितने कॉल्स तो मुझे आई हैं। शायद आप तो गई भी हो। अच्छा, पता है क्या, मुझे तो, मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ रही थी, अब यूनिवर्सिटी के बच्चे को जाहिर सी बात है उनको भी पता होता है किस किस्म की कॉल करनी है, तो मुझे कहने लगे आपकी कनाडा की स्कॉलरशिप लगी। मैं भी थोड़ी सी लालच में आ गई कि कनाडा की स्कॉलरशिप है, लेकिन फिर मेरा माइंड काम कर गया कि इनसे मैं पूछूं कि मैंने अप्लाई कब किया था, डाटा कौन सा है, तो मैं बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करने लगी, वो फंस गए। वरना वो मुझे कह रहे थे कि आप अपनी ये चीज़ें सेंड करें, आगे अप्लाई करना है। अब स्टूडेंट के माइंड में तो यही आता है कि कनाडा की अपॉर्चुनिटी मिल रही है मुझे पढ़ने की, पीएचडी करने की, एमफिल करने की, तो स्टूडेंट तो भागता हुआ जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, तो इस लालच की वजह से, या जीतो पाकिस्तान ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, या सोलर पे आना शुरू हो गए हैं, आपको कॉल आती है और कॉल पे वो ऐसे ऐसा करके आपसे बात पूछता है, और एक आपके लिए क्यूआर कोड जनरेट करेगा या आपके लिए ओटीपी जनरेट करेगा, और लोग आप बता देंगे। मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि जब तक आप कुछ उनको सपोर्ट ना करें, आप हैक नहीं हो सकते। ये जो बटन दबाने वाला, वो जब होगा जब आपने उसको सपोर्ट की होगी। आप अपने हाथ से अपने ताले की चाबी उसको दे देंगे, देन कैन ओपन दैट वन, अदरवाइज ये नो चांस के करें। तो लोग डरे हुए हैं, लेकिन मैं कहता हूँ अगर आप थोड़े से कॉमन सेंस इस्तेमाल करें, जैसे आपने कर ली, सवाल पूछ लिए और आप सेव हो गई, और आप ना होती तो वो थोड़ी देर बाद प्रोसेसिंग के पैसे मांग लेता आपसे, यू हैव टू पेड। और कनाडा का पता नहीं वो कहाँ लेके जाता है, बट आप होते तो दैट्स इज कॉमन सेंस इंपॉर्टेंट है। आप लालच में आगे अपना पासवर्ड, अपना ओटीपी किसी को मत दें। जब तक आप सपोर्ट नहीं करेंगे, कोई क्लिक करके आपको लूट नहीं सकता। दे नीड अस। असल में हैकिंग से ज़्यादा ये ऑनलाइन फ्रॉड होता है। इसे कहते हैं हमारे दिन में सोशल इंजीनियरिंग करके, आपके तमाद को लेके, या आपको डरा के, जी मैं एफआईए से बात कर रहा हूँ, मैं पुलिस स्टेशन से बात कर रहा हूँ, आपका बेटा गिरफ्तार हुआ, इस तरह से आपको डरा के वो आपसे पैसे ले लिए जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। आपने ये जिक्र किया तो मुझे अपनी कज़न की एक स्टोरी याद आ गई। तो उनसे किसी को कॉल आई, उन्होंने कहा कि मैं एसएचओ बात कर रहा हूँ, तो जो आपका बेटा है वो अरेस्ट हो। उसने कहा मेरी तो शादी ही नहीं हुई थी। लकीली वो बच गई, वरना इस बहुत कॉमन है। तो इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं। अब जाहिर सी बात है, जो मैरिड खातून होगी, वालदा होगी, थोड़ी सी एज में भी बड़ी होगी, तो उसको कॉल जाएगी, वो तो परेशान हो जाएगी कि मेरा बेटा अरेस्ट हुआ हुआ है, किस चीज़ में अरेस्ट हुआ हुआ है, क्या हुआ हुआ है, तो वो तो मानती ही जाएंगी जो बात वो करते जाएंगे। अच्छा, ये भी बताएं कि साइबर क्राइम और ऑनलाइन फ्रॉड में क्या फ़र्क है, ये क्या है? जी, अच्छा सवाल आपका। देखिए, साइबर क्राइम मतलब ये होता है कि कोई आपको ऑनलाइन आपकी मर्जी के बगैर आपके अकाउंट तक रसाई हासिल कर रहा है। अच्छा, दैट इज कॉल्ड क्राइम। जिस तरह से हम हैक करते हैं, या इस तरह की बात? हैकिंग जरूरी नहीं है कि वो इलीगल हो, हैकिंग लीगल भी होती है। जैसे मैं एक एथिकल हैकर हूँ। एथिकल हैकर क्या है, आप बताएंगे कि जी मेरे टीवी स्टेशन में देखें क्या ऐसा है जो नहीं होना चाहिए, तो मैं खुद भी सिस्टम को ब्रेक करने की कोशिश करूँगा, देखूंगा सर ये वीकनेस है, आपकी वल्नरेबिलिटी या वीकनेस आपको बता रहा हूँ। ठीक है, जैसे आप किसी ताले फरोश को घर पे बुलाते हैं या मैकेनिक को बुलाते, देख लें यार मेरे घर के ताले मजबूत हैं, एवरीथिंग इज लॉक्स प्रॉपर है, दैट इज प्रॉपर। हैकिंग जब तक इलीगल नहीं होती, जब तक वो मर्जी के बगैर किसी को आप एक्सेस करते हैं और उसके अगेंस्ट आप उसकी रेपुटेशन या पैसे डिमांड करते हैं, दैट इज बिकम अ साइबर क्राइम बन जाता है आपका। सो पाकिस्तान में ज़्यादातर लोग हैकिंग से नहीं हो रहे, ऑनलाइन फ्रॉड से हो रहे हैं, क्योंकि आप खुद ओटीपी बता रहे हैं उसको। आप अपने घर की चाबी खुद दे रहे हैं, तो वो नहीं है। चोरी पता क्या, आपकी मर्जी पर कोई आपका ताला तोड़ देता है और आप चाबी खुद दे रहे हैं, वो दैट इज नॉट उस टाइप की वो हैकिंग है, जैसे ऑनलाइन फ्रॉड है, आपके जज्बात इतमाद को फ़ायदा उठा रहे हैं। अच्छा, दूसरा, एक आम पाकिस्तानी अपने सोशल मीडिया और बैंक अकाउंट्स को सेफ कैसे रख सकता है? क्योंकि हम देखते हैं कि एटीएम के बहुत से केसेस और चीज़ें आ रही होती हैं कि एटीएम लूट गया, कैसे लूटा ये नहीं पता चल रहा होता। यस, बड़ा इंपॉर्टेंट बात है। कुछ गोल्डन रूल्स हैं, अगर आज उस पर फॉलो कर लें आप, तो आप
90% हैक आप हो नहीं सकते। नंबर 1, जितनी आपकी एप्लीकेशन इस्तेमाल कर रहे हैं उनके ऊपर आप 2 फैक्टर ऑथेंटिकेशन लगाएं, मतलब उस पर होता है 2 स्टेप वेरिफिकेशन। व्हाट्सएप बहुत कॉमन है और मेरे ख्याल यहाँ जितने लोग बैठे होंगे शायद 1% होगा जिन्होंने व्हाट्सएप के ऊपर वो फीचर यूज़ किया है। आप अकाउंट में जाएं सेटिंग में और 2 स्टेप, क्या होगा अगर आपका OTP चला भी जाए फिर एक कोड और वो मांगेगा अच्छा, जो आपने रखा होगा, तो एटलीस्ट हैकर आपसे वो कह ले तो वो मतलब 1-2 ताले और लॉक से लगा दिए आप, तो वो नहीं होगा। एक तो हर डिवाइस, चाहे फेसबुक है, इंस्टा है, और बैंक में तो होती ही हैं आपके 2 ऑथेंटिकेशन, या तो ईमेल से पासवर्ड आएगा या आप खुद पासवर्ड लगाएंगे, तो 2 स्टेप वेरिफिकेशन हर कोई कर ले, तो हैकर्स के लिए मुश्किल हो जाएगा उसके लिए। नंबर 1। नंबर 2, आप जब कुछ डाउनलोड करें तो हमेशा प्ले स्टोर से करें या ऐप स्टोर से करें। किसी शख्स के दिए हुए लिंक को क्लिक करके कुछ डाउनलोड ना करें। वो स्पाईवेयर हो सकता है, वो वॉर्मवेयर हो सकता है, आपका अकाउंट जो 1 मिनट में चला जाता है वो इसलिए चला जाता है, आपने वो सॉफ्टवेयर किया, वो सारी आपकी रिकॉर्डिंग या आपकी चीज़ें उठा के आगे दे रहे हैं, तो आपके पास हैक हो जाते हैं। अच्छा, बाज़ दफ़ा ऐसे फ्रेंड्स के उससे भी आए हुए होते हैं लिंक, और हम समझ रहे होते हैं कि भाई लिंक हमारे किसी दोस्त ने भेजा है और बहुत अच्छा बॉन्ड है, पुराना है, जानते हैं, अब हमें मालूम नहीं होता कि उधर से उनका भी हैक हो चुका है। और बहुत से ऐसे भी केसेस आते हैं कि फ़ॉरेन में बैठे हुए लोग होते हैं, रिश्तेदार होते हैं, उनको कोई यहाँ से रिश्तेदार की कॉल जाती है, मुझे पैसों की ज़रूरत है, और नंबर भी उन्हीं का जा रहा होता है। यस, जब आपका व्हाट्सएप वगैरह हैक कर लेते हैं वो, तो फिर वो आपके कॉन्टैक्ट से पैसे मांगने के लिए वो करते हैं। पहले तो आप उसको अर्जेंसी भी बहुत होती है, वो फ़ौरन मांगेगा, मैं मुश्किल में फंसा हूँ मुझे पैसे दो, आपको टाइम सोचने का नहीं देगा। तो बेहतर है कि आप उसको किसी दूसरे फ़ोन से कैसे कन्फर्म करें कि यार ये बंदा वाकई ऐसी जेन्युइन चीज़ है या नहीं है। अगर वो कंफर्म करें, लोग फ़ौरन पैसे देने की कोशिश करते हैं। जैसे मुझे मैसेज आया गया, अगर मैं आप मुझ पर टच करती हैं आपके, ठीक है जी इम्तियाज़ ने तो मांगे नहीं कि अभी आज वो दे रहा है तो मैं आप दे दूँ, और आप दे देती हैं। तो आप पहले कंफर्म करें, खुद फ़ोन करके उसे कंफर्म करें कि आपने डिमांड की है या नहीं की, ये सिर्फ वो मैसेज आया हुआ है। तो डेफिनेट, और जिसका हैक हो जाए उसे चाहिए किसी अकाउंट से लोगों को बता दे अपने कॉन्टैक्ट्स को। लोग फेसबुक अकाउंट भी ऐसे हैक कर रहे हैं आपकी तस्वीर लगा के, तो वो हैक कर लेते हैं, वो समझते लोग ये तो जो है हमारे पास फेसबुक तो बहुत कॉमन हो गया है। फेसबुक के ऊपर तो पता नहीं कितनी आईडीज बन जाती हैं, रिपोर्ट कर करके भी इंसान थक जाता है, इतनी आईडीज बन जाती हैं। तो वो वहाँ पे क्या वेरिफिकेशन ज़रूरी है, वेरिफिकेशन सुन के अमल करना मत करें, वेरीफाइड करेंगे कि ये रिपोर्ट ठीक है या ये बात गलत है, अदरवाइज फिर आप मुश्किल पड़। अच्छा, जो वैसे आपका रिश्तेदार बन के बात कर रहा होता है वो ज़्यादातर कर भी मैसेजेस पे रहा होता है, फ़ोन कॉल से ज़्यादातर मेजोरिटी घबराती है। अगर उनको कॉल की जाए तो वो कॉल नहीं पिक करते, मैं मसरूफ़ हूँ या किसी ऐसी जगह पे फंसा हुआ हूँ, इस तरह के जवाब आते हैं ताकि आप अवॉइड करता है उसको, और फिर कहता है मुझे अभी दे दो, फिर मैं आपसे बात करता हूँ, मैं पैसे आपको वापस करता हूँ, मैं स्टेशन पे खड़ा हूँ, इस तरह की चीज़ करके। वो अमाउंट इतनी ज़्यादा भी नहीं होती तो लोग दे देते हैं, लोग फिर कंप्लेन भी नहीं करते। अभी गवर्नमेंट बता रही है कि 2 लाख से ज़्यादा पिछले साल इम्पैक्ट हुआ है, जिन्होंने सिर्फ रिपोर्ट किया, मेरे ख्याल केस इससे भी ज़्यादा का है। तो ये हमें लोगों को चाहिए, अवेयरनेस की ज़रूरत है, कॉमन सेंस का इस्तेमाल करना चाहिए, वरना ये डिजिटल चीज़ें आपके लिए बहुत मुश्किल बन जाएगी। लोग अपने अकाउंट नहीं खोलते हैं, अब कहते हैं, डरते हैं लोग कि भाई हम तो हमारा अकाउंट ही कोई लूट जाएगा। तो इस तरह लोग अपने बिजनेस को भी इफेक्ट कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, जाहिर सी बात है, टेंशन होती है, मेहनत की कमाई होती है, इतनी आसानी से तो चीज़ें नहीं बनाई जाती, ये एक दिन की बात नहीं होती, और इतनी मेहनत सालों की वो एक ही दिन में कुछ सेकंड में ही खाली हो जाए तो इंसान को जाहिर सी बात है स्ट्रेस भी होती है, टेंशन भी होती है। अच्छा, साथ में ये भी बताएं, अक्सर हम किसी भी जगह जाते हैं, हम कहते हैं वाईफाई कनेक्ट करते हैं, दैट्स वेरी गुड क्वेश्चन। तो हम किसी भी जगह से ले लेते हैं, स्कैन कर लेते हैं, अब ज़रूरत भी होता है उस टाइम इंसान, क्योंकि अब डिजिटल वर्ल्ड के साथ इतना ज़्यादा कनेक्टेड है कि सारे काम ही उसी के ऊपर हो रहे होते हैं, तो उससे क्या चांसेस हैं कि हमें सिक्योरिटी ख़तरात हो सकते हैं? ये जो पब्लिक वाईफाई होते हैं, एयरपोर्ट्स, कैफ़ेज़ जाते हैं आप और आप कनेक्ट कर लेते हैं, तो पहले ये नसीहत है कि जब आप इस तरह की जगह पे जाएं या फ्री पासवर्ड आपको ये मिल रहा है वाईफाई, आप कोई ट्रांजैक्शन मत करें एटलीस्ट। अच्छा, जब आप करेंगे हो सकता है वो हैकर भी उस नेटवर्क से कनेक्ट होगा, क्योंकि पासवर्ड तो कुछ लगा नहीं, ओपन वेब सबके लिए, और वो ट्रैफिक अपनी डाइवर्ट कर लेता है और आपके सारे स्कैन करता है, आपको इंस्पेक्शन कर लेता है। बहुत सारे सॉफ्टवेयर अब आ गए जो आराम से आपको ट्रांजैक्शन पढ़ लेते हैं। तो आपने पब्लिक प्लेसेस वाईफाई पे कभी भी अपनी बैंकिंग ट्रांजैक्शन नहीं करनी ये देना। बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि पब्लिक प्लेसेस पे हम अक्सर करते हैं, रेस्टोरेंट में जाते हैं, वहाँ पे हम वाईफाई कनेक्ट कर लेते हैं, और मोस्टली लोग आजकल कैश नहीं रखते, वहीं से ही ट्रांजैक्शन कर रहे होते हैं। अच्छा, वहाँ से हम ना करें? वहाँ से ना करें, ब्राउजिंग हद तक ठीक है, लेकिन अगर वो बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज अपने डाटा से करें, क्योंकि हैकर उसका कनेक्ट हुआ है तो वो आपके स्कैनिंग करेगा सारी और आपको पता भी नहीं लगेगा, और ये बहुत कॉमन हो रहा है आजकल।
اچھا یہ تو بڑا خطرناک ہے. ہم اکثر میں بھی استعمال کرتی ہوں, بہت سے لوگ اور بھی استعمال کرتے ہیں. ریسٹورنٹ جائیں یا کسی اور سیلون میں جائیں, ہم ان کا وائی فائی یوز کرتے ہیں, وہیں سے ہم پیسے بھیج رہے ہوتے ہیں. اچھا دوسرا یہ بھی بتائیں, یہ بینک کے نام پہ آنے والے جو فرضی کالز ہیں, او ٹی پیز ہیں, ہم کس طرح سے آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کہ یہ بینک کی کال نہیں ہے, یہ ہمیں ایسے ہی کال کی جا رہی ہے؟ اکثر تو میں نے اب بوڑھوں کو اتنے اسکیمز ہو چکے ہیں ان کے ساتھ, اب میں یہ دیکھ رہی ہوتی ہوں وہ غصہ کر رہے ہوتے ہیں. اگر بینک سے کال آئی بھی ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم نے بینک آ کے بتانا ہے, ہم نے کال پہ نہیں بتانا, بات ہی ختم کر دیتے ہیں. لوگ ٹرسٹ نہیں کر رہے. صحیح بات ہے. یہ بہت زیادہ اسکیم پاکستان میں ہوا ہے کہ جی بینک کا آپ کا کارڈ بدل گیا ہے, نیا کارڈ آپ نے ایکٹیویٹی نہیں کروایا, یہ کوڈ مجھے بتا دیں. دیکھیں دو چیزیں ہم یاد رکھیں, ہم نے او ٹی پی کسی کو نہیں دینا اچھا اور پن نمبر نہیں دینا. اگر دو چیزیں نہ دیں, چاہے وہ جو مرضی کہہ دے آپ کو, اس کے لیے آپ بینک, اچھا بینک والے بھی نہیں مانگیں گے آپ سے, ایون اچھا بینک والے بھی نہیں مانگیں یہ دو چیزیں صرف آپ کی پرسنل ہیں. آپ کبھی شیئر نہ کریں. چینج بھی آپ کرتے ہیں, خود چینج کریں گے آپ, کوئی آپ کو اس میں نہیں کرتا. ہم نے تو اپنے لکھا بھی ہوتا ہے, گھروں میں بتایا بھی ہوتا ہے. ہمارے بچے گیم کھیل رہے ہوتے ہیں, ان کو بھی ہمارے پپا کا پن کا پتہ ہوتا ہے, وہ اسی دوران وہ بھی چلے جاتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا بڑی امپورٹنٹ ہے. او ٹی پی اور پاس ورڈ جو بھی ہے وہ آپ نے بالکل بھی فون پہ, بینک والے بھی آپ سے نہیں پوچھیں گے, آپ نے بالکل شیئر نہیں کرنا. اگر آپ کو کچھ ایسا لگ بھی رہا ہے تو کوشش کریں 1 دن میں 2 دن میں بینک وزٹ کر لیں, وہ زیادہ بہتر ہے بجائے اس کے کہ کال کے اوپر آپ کسی کو بھی انفارمیشن دے دیں. ناظرین ابھی ہم جاتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ, بریک سے واپس آئیں گے تو کانورسیشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہم آن لائن جو اسکیم ہوتے ہیں ان کے اوپر بات کریں, بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ آج کل یہ بہت زیادہ ہو رہا ہے اور لوگ بہت زیادہ پریشان بھی ہیں. صرف بینک اکاؤنٹس خالی نہیں ہوتے, ہمارے اکاؤنٹس بھی ہیک ہو جاتے ہیں. اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین جو ہوتی ہیں وہ بلیک میلنگ کا شکار ہو رہی ہوتی ہیں, اور اس کے لیے ان کو کیا کس قانون طریقے سے آگے بڑھنا چاہیے, کس ادارے کی طرف جانا چاہیے, اس پر ہم پوچھیں گے. اچھا اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین بھی بڑا ایک قسم کا بلیک میل ہو رہی ہوتی ہیں, بیچاری بتا بھی نہیں سکتی, پریشان بھی ہوتی ہیں. اگر بتائیں گے تو لوگ کہیں گے کیوں استعمال کی تھی ایپ, ایک رسپونڈ یہی ہوتا ہے. حالانکہ جرم سے نفرت کرنی چاہیے, کسی بھی انسان سے ہو سکتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ کسی سے اگر ہو گیا تو ہم اس کو کرٹیسائز کرنا شروع کر دیں کہ آپ نے وہ کام شروع ہی کیوں کیا تھا. آپ دنیا میں آئے ہیں, خطرات بھی ہوتے ہیں, ان سے بھی نمٹنا پڑتا ہے. تو یہ چیزیں خاتون کے ساتھ بھی ہو سکتی ہیں, مرد کے ساتھ بھی ہو سکتی ہیں. کرٹیسائز نہ کیا کریں, سلوشن کی طرف جایا کریں. اچھا تو کیا کر سکتی ہیں خواتین, قانوناً کون سا راستہ اختیار کر سکتی ہیں؟ اکثر بہت زیادہ بلیک میلنگ کا شکار ہوتی ہیں. جی اب تو گورنمنٹ نے کافی سارے نئے قانونس پاس کیے ہیں. سب سے پہلے تو ایک اسپیشل انسٹیٹیوٹ بنا دیا گیا ہے جو NCCA آپ کا, نیشنل سیکورٹی آپ کا سائبر انویسٹیگیشن ایجنسی موجود ہے, اور ہیلپ لائن بنائی ہوئی ہے 1799. آپ فوراً کال کریں, 1799 ہیلپ لائن ہے, فوراً کال کریں, وہ فوراً ریئیکٹ کرتے ہیں آپ کے پاس, اور اس کی سارا ڈیٹیل نکالتے ہیں. جو بھی ڈیٹیل آپ سے وہ مانگیں گے آپ ان کو دیں, اور وہ ویری جلدی کرتے ہیں, اس کو پکڑتے ہیں. اور لاسٹ ٹائم انہوں نے کافی 24,000 سے زیادہ کیسز کو سالو کیا ہے. تو نمبر 1. پھر FIA ہے, PTA ہے, جہاں پہ آپ رپورٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, وہاں پہ آپ فوراً اس کو رپورٹ کریں, اس کو چھپائیں مت. جیسے آپ کہہ رہی, چھپانے سے ان کا حوصلہ بڑھ رہا ہے. ان کا حوصلہ بڑھ رہا ہے ڈیفینیٹلی. یہ ایسے ہوتا ہے کہ اگر آپ ایک جرم کو بڑھا رہے ہیں, اگر آپ خاموش ہیں تو ان کو لگتا ہے یہ نہیں کر پا رہے تو اگلا انسان بھی نہیں کر. ایکشن لیں, رپورٹ کریں کہ تاکہ ایسے جو عناصر ہیں ان کا خاتمہ ہو. اچھا ساتھ میں یہ بھی بتائیں کہ جو لاہور FIA میں لڑکیوں کی جانب سے کوئی لڑکوں کی ویڈیوز کے ذریعے بلیک میلنگ اور اس طرح کی درخواستیں, کیسز درج ہوئے ہیں, اس پہ کیا یہ وجوہات کیا تھی, کیا اس کے پیچھے تھا, یہ بھی تھوڑا سا شیئر کریں. دیکھیں وہ ایک کرمنل ایکٹیویٹی ویسے انویسٹیگیشن میں جا بھی رہا ہے. ہوتا یہ ہے کہ چاہے یہ جینڈرز کا فرق ہٹا دیں ہم, تو فراڈ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے بالکل. زیادہ وومن بنتی ہیں ہمیں پتہ ہے, لیکن کہیں کبھی مرد بھی بیچارہ اس وکٹمائز کا حصہ بن رہا ہوتا ہے. تو سب سے حل اچھا یہ ہے کہ دیکھیں ڈیجیٹل آپ کی آئیڈینٹی ہے, اس کو سیو کرنا آپ کی ذمہ داری, اپنی ذمہ داری ہے. آپ فیس بک پہ ہیک ہوتے ہیں تو فیس بک نے اپنا ایک آفیشیل پیج بنایا جس پہ جا کے آپ ریکوری کر سکتے ہیں. لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا. facebook.com/hacked, وہاں جائیں, اوریجنل اپنا ڈاٹا دیں, وہ آپ سے ریکور کروا لیں گے. آپ فوراً اپنا ڈاٹا ریکوری کی طرف جائیں اکاؤنٹس پہ. یہ نہ کہ آپ ویٹ کریں اور لانگ ویٹ کریں, اس سے آپ کی
रेपुटेशन डैमेज होती है। आपको पता है अब AI की वजह से वो बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाते हैं। मैं चाहूँ तो आपकी सेम आवाज़ क्रिएट करके लोगों को फ़ोन करवा सकता हूँ, जैसे वॉइस क्लोनिंग कहते हैं। हाँ वो लगेगा कि जो जिस तरह जो बलोची बात कर रही हैं वो पैसे मांग रही हैं, वो लगेगा कि हाँ बिल्कुल जेन्युइन बात है। या आपकी वीडियो बनाऊँ, फेक डी वीडियोज़ आ गई हैं जो बहुत ज़्यादा आप प्रॉब्लमेटिक बढ़ती है। तो देखिए, जब भी आप विक्टिम हो, आपको रिपोर्ट करना है, आपको अपने पासवर्ड को कंट्रोल में रखना है। पासवर्ड लेंथ ही होते हैं, बड़ी सबसे गलती है वीक पासवर्ड्स, जिसका वो फ़ायदा उठाते हैं। अच्छा, प्रॉब्लम पता है क्या होता है, मैंने जब जितने लोगों से बात किया है ना, तो उनका कहना होता है कि इतनी ऐप्स हैं, इतने अकाउंट्स हैं, कितने पासवर्ड याद रखें, भूल जाते हैं। स्ट्रांग पासवर्ड रखना आसान थोड़ा सा रखते हैं तो हमें याद रहता है, वहीं से वो मार खा जाते हैं। ये ऐसी आप पूरे घर की एक ही चाबी बनवा लें, अगर चोर को एक हाथ मिल जाए तो सारे रूम्स आराम से खोल लें आपके लिए। मुझे पता है ये मुश्किल है, लेकिन आपको करना है। अगर आप ये नहीं करेंगे, देखें तो उन चोरों के लिए भी आसानी पैदा कर रहे हैं। दैट हैव टू सेव पासवर्ड एटलीस्ट 12 से 15 डिजिट्स का रखें, लॉन्ग पासवर्ड रखें। और अपने फैमिली के नाम पे मत रखें, क्योंकि हैकर आपके अराउंड भी होता है, उसको पता है इनकी मदर नेम ये है, फादर नेम है, हो सकता है करीब में से भी हो। जो हैकर बाहर से आता है वो इंटरनल भी होते हैं, चोर घर में भी होता है कहते हैं। तो कोशिश करें कि मुश्किल पासवर्ड रखें, उनको सेव रखें और उनको किसी को शेयर ना करें किसी और के साथ, और ये चीज़ें करें तो इंशाल्लाह फिर आप सेव रहेंगे। अच्छा, दूसरा जाहिर सी बात है AI आ गई है। AI का इस्तेमाल तो मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। कुछ लोग तो ये भी कहना शुरू हो गए हैं कि इंसान अपने ऊपर कंट्रोल खोता जा रहा है और AI हासिल करती जा रही है। अच्छा, तो AI के आने से नए ख़तरात कौन कौन से आ गए हैं कि जिससे हम फ्यूचर में अवेयर रहें कि इनसे बचना है अब? जी, जैसे हम जिक्र कर रहे थे कि वॉइस क्लोनिंग ऐसा मसला है कि आप जैसी आवाज़ प्रोड्यूस करता है। अब कॉल पे भी भरोसा ना करें, पहले तो मैसेज करते थे, अब कॉल भी कर सकते हैं। आइडिया जैसे आप ना, कई लोग किसी लोगों की नकलें उतार लेते हैं, जैसे बहुत से लोग फिल्मी अदाकारों को मेमोरी कर लेते हैं। इस तरह AI भी आपकी आवाज़ को कॉपी करता है, आपके पैटर्न को, और उस तरह से बनाता है और वीडियो भी बनाता है। आसान तरीका ये है, जब आप ये तो एक्स्ट्रा अपनी वीडियोस और लंबे मैसेजेस और वीडियोस ज़्यादा शेयर मत करें हर जगह के ऊपर, कुछ चीज़ को प्राइवेट रहने दें, ठीक है। और दूसरी बात, जिसको शेयर करें आप मैसेजेस फॉरवर्ड ना करें लोगों के आगे। आपने मुझे एक मैसेज किया, मैंने कहा देखें ये मैसेज उन्होंने मुझे किया, वो मैसेज जाता जाता आगे चला जाता है और वो ऐसे लोगों के हाथ में जाता है जिसको वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जितना आपको प्रोटेक्शन पर्सनल रखेंगे, लाइफ को प्राइवेट रख सकते हैं, उतना ज़रूर रखें, तो आप इन चीज़ों से बच सकते हैं। अच्छा, आजकल प्राइवेट क्या, आजकल तो मेरे ख्याल में हम चाय भी पीते हैं उसको भी पोस्ट करते हैं। ऐसा तो नहीं है कि एक ट्रेंड ही ऐसा बना हुआ है ना, सभी उसी के पीछे ही चल रहे हैं, जो खा रहे हैं उसको पोस्ट कर रहे हैं, कहीं जा रहे हैं वो कहते हैं कि एक, अब ये तो वैसे मीम ही बनी हुई है कि आई एम ट्रैवलिंग फलां फलां, उसने पोस्ट किया तो वो पीछे घर में चोरी हो गई, तो उन्होंने कहा, चोर से पूछा कि आपको कैसे पता चला, उसने कहा आपने स्टेटस लगाया हुआ था ना कि आप घर पे नहीं है, तो इसलिए मैंने चोरी कर ली। हमें अपनी ऑफिशियल लाइफ और पर्सनल लाइफ को अलग रखना है। आप ऑफिशियल लाइफ को पब्लिश कर सकती हैं किसी हद तक, लेकिन पर्सनल लाइफ को मत करें। अपनी फैमिलीज की इंफॉर्मेशन, आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन, डेट ऑफ बर्थ, आप सालगिरह मना रहे हैं, आप इधर जा रहे हैं, आप अपना इवेंट प्लान कर पहले बता रहे हैं कि उस दिन में यहाँ होना है, तो पीपल हैज जजिंग यू कि भाई ये चीज़ें सारी हो रही है, तो इससे मत करें। हर चीज़ शेयर करने वाली नहीं भी होती, हर चीज़ शेयर करने वाली नहीं भी होती। ख्याल रखा करें, कोशिश किया करें, कम से कम इन्फॉर्मेशन को शेयर किया करें। पता नहीं क्यों हम एक ऐसे ट्रैप में फंसे हुए हैं कि जो चीज़ हम खाते हैं, जहाँ जाते हैं, अगर हम वो पोस्ट ना करें तो हम रह नहीं सकते। और दूसरा ये कि हर इंसान फिर कंपैरिजन में भी आ रहा है कि उसने पोस्ट किया है तो मैंने भी पोस्ट किया, और वो जो कुछ सेकंड होते हैं वो बड़ी हमने ब्यूटीफुल पिक्चर दिखाई हुई होती है, उसके पीछे की पिक्चर हमने नहीं देखी हुई होती कि क्या है क्या नहीं। अच्छा, हमारे नौजवानों के लिए आप क्या ऐसा कोई मैसेज दें कि जिस तरह से आजकल के स्कैम्स हो रहे हैं, चीज़ें हो रही हैं, उससे वो बच सकें? जी, एक तो साइबर सिक्योरिटी को सबको सीखना लाजमी है। हम एक डिजिटल रोड पे चलते हैं, वहाँ एक्सीडेंट हो सकते हैं, वहाँ आपके साथ चोरी हो सकती है, आपको सीखें सारे। ये सिर्फ IT की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, एवरीवन की रिस्पॉन्सिबिलिटी, हम सबकी। एक दूसरे को आगाही दें और चीज़ें कोशिश करेंगे आप अपनी चीज़ को ऑथेंटिकेट रखें, पासवर्ड से लेके URL से लेके फजूल आपको कोई लालच देता है उस लालच पे मत जाएं। क्लिक कीजिए जी आप इतने पैसे जीत जाएंगे, आज गेम खेल के आप कल करोड़पति हो जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता। उल्टा उल्टा जो आपके पास चंद पड़े सिक्के पड़े होते हैं वो भी आप खो बैठते हैं। तो एक तो साइबर सिक्योरिटी को, अच्छा दूसरी बात के पॉजिटिव साइड, इसमें जॉब्स भी आ रही हैं। अब साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट हायर किए जाते हैं और पाकिस्तान के माशाल्लाह एथिकल हैकर और बाकी बहुत अच्छे हैं, आप देखते हैं। और अब तो पता वॉर भी होती है, तो साइबर वॉर होती है। हाँ, हम इंडिया के चैनल्स को ट्राई करते हैं ये होता है, ये अब दूरियों में होता है।
اور باہر کے ملک اب ہائر کر رہے ہیں پاکستانی, تو آپ اس کو ایز اے پازیٹیو لرننگ کے طور پہ سیکھیں اور اپنے ملک کا بھی فائدہ کریں اور اپنی جابس کو بھی بنائیں, سرٹیفکیشنز کریں, پازیٹیو رہیں اور آگاہی کریں. تو انشاءاللہ اس میں آگے فیوچر آپ کا سائبر سیکیورٹی اور ڈیجیٹل آپ کی ورلڈ کے اوپر جڑا ہوا ہے, ورڈ کے اوپر جڑا ہوا ہے. لیکن میں یہاں پہ ضرور کہوں گی کہ خواتین کے لیے اسپیسیفک مینشن کریں, کیونکہ خواتین کو بہت زیادہ مسائل آتے ہیں اور بہت جلدی گھبرا بھی جاتی ہیں. تو ان کے حوالے سے بھی بتائیں کہ ان کو کون کون سے سیفٹی میئرز لینے چاہیے کہ اس قسم کے اسکیمز فراڈ سے وہ بچ سکیں. جی فیمیلس کے لیے 7 گولڈن رولز ہوتے ہیں سائبر سیکیورٹی کے. نمبر 1, پاس ورڈ اسٹرانگ ہوگا. 2 اسٹیپ ویریفیکیشن آپ ہر اپنی ایپ پہ لگا لیں, ٹھیک ہے. جب ایپ انسٹال کریں تو ہمیشہ پلے اسٹور یا جو بھی مستند چیز ہے اس سے کریں, کسی یو آر ایل کو شیئر نہ کریں. اپنے اینڈرائڈ فون کو اپڈیٹ رکھیں, جو بھی سیکیورٹی فیچرز ہیں اس کو انبٹ نہ چھوڑیں. اینٹی وائرس ہونا چاہیے آپ کے سسٹم میں, یہ سیو ہے. دوسرا, جو بچوں کو آپ موبائل دیتے ہیں اور آپ کچن میں ہوتی ہیں اور وہ بچوں کو دیکھیں گے, وہ ان پہ پیرنٹ کنٹرول لگائیں. اب آپ کے گوگل نے آپ کو بڑا اچھا آپشن دیا ہے, آپ بچے کی اسکرین ٹائمنگ کنٹرول کریں اور پرمیشن لگا دیں. آپ کی مرضی کے بغیر وہ کسی چیٹ نہ کر سکے اور کوئی ایپ ڈاؤن لوڈ نہ کر لیں. لوگ اپنی جلدی میں بچوں کو دے جاتے ہیں اور گیم کے دوران ہیکرز سے چیٹ کرتے ہیں, آپ کی ساری انفارمیشن سے لے لیتے ہیں. اور ماں بچوں کی بات چیت بھی نہیں ہو پاتی, اس کو یہ نہیں پتا کیا ہوا, پھر اچانک پتہ لگتا ہے کہ میرے تو جائز کیش میں پیسے نہیں رہے, اور بچے کو مار پڑ رہی ہوتی ہے. بچے اس کو کنٹرول کرنے کی, بچوں کو آپ دے دیں. ایک سروے کے مطابق ہمارے 10 سال کے بچے پہ پاکستان میں 50% لوگوں کے پاس موبائل ہیں اب. تو ہماری نیکسٹ جنریشنز مور رسک, اور یہ آسان ٹارگٹ ہوتے ہیں ہیکرز کے لیے. ان کو لالچ دیا کہ بیٹا آپ کو اتنے پوائنٹس ملیں گے گیم میں, وہ دے ول کلک ایوری لنک, اور وہ آپ کے لیے. پلیز اپنے بچوں پہ نظر رکھیں ایکٹیویٹیز پہ. پلیز نظر رکھیں, کوشش کریں کہ فون جو بھی آپ یوز کر رہے ہیں اس میں جو بھی لنکس آتے ہیں ان کو بلا وجہ کلک نہ کریں, کہیں آپ کی انفارمیشن نہ چلے جائے. اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو ہم اکثر غلطی کرتے ہیں, ہم جاتے ہیں پبلک پلیسز پہ جو ہم وائی فائی استعمال کرتے ہیں اس کو استعمال نہ کریں. کوشش کریں اپنے فون پر استعمال کریں. اگر آپ چند پیسے خرچ کر کے اتنے زیادہ پیسے ضائع نہیں کریں گے تو میرے خیال میں یہ آپشن زیادہ بہتر ہے. اپنے سے بچائیں, تھوڑے سے پیسے اپنے پیکج پہ ہی خرچ کر لیں. ناظرین, ابھی ہم جاتے ہیں بریک پہ. سر آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہے. بریک سے واپس آئیں گے تو نئے مہمان کا آپ سے تعارف کروائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے آن لائن اسکیمس کے اوپر. یقیناً آپ نے بھی اس سے بہت کچھ سیکھا ہوگا, لیکن ابھی ہم بات کرتے ہیں تھوڑی سی بچوں کے اوپر, کیونکہ بچے جو ہوتے ہیں وہ ایک گھر کی رونق تو ہوتے ہی ہیں. ہر انسان چاہتا ہے کہ میرے بچے بہت زیادہ کامیاب ہوں, آگے بڑھیں اور ایک اپنا مقام پیدا کریں. لیکن ساتھ ہی ساتھ ظاہر سی بات ہے جب پیار ہوتا ہے تو پیار میں بھی بیلنس ضرور ہونا چاہیے. ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ پیار میں مائیں اور والدین اتنے زیادہ وہ آگے چلے جاتے ہیں کہ جو جائز کام ہوتے ہیں, ناجائز کام ہوتے ہیں, ان کے اوپر وہ ان کو روکتے نہیں ہیں, کہتے نہیں ہیں. اگر کسی کا ایک بیٹا ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں ہمارا تو ایک ہی بیٹا ہے, اس کو ہم یہ کام کرنے دیں, نہیں یہ تو نہیں کرنے دیں گے. کسی کی اگر کسی کا سنگل چائلڈ ہوتا ہے, اگر بیٹی ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہماری تو ایک ہی بیٹی ہے, اس کو ہم یہ سکھا دیں. نہیں, ہم جو بھی ہوگی اس کو فیسلٹیز دیں گے, آسانیاں پیدا کریں گے. بالکل کریں, آسانیاں پیدا کریں, فیسلٹیز دیں اپنے بچوں کو, لیکن ساتھ ہی ساتھ اپنے بچوں کو ڈپینڈنٹ نہ بنائیں. ہم ڈپینڈنٹ بنا دیتے ہیں. ہم کوئی کام ان کو کہتے ہیں کہ یہاں سے کپ اٹھا کے یہاں نہیں رکھنا آپ نے, کیوں؟ کیونکہ ہمارا تو اکلوتا بیٹا ہے, اس سے ہم کبھی کام نہیں کرائیں گے. تو یہ پریکٹس بہت غلط ہے. آپ اپنے بچوں کو کام ضرور سکھائیں. جب تک آپ کا بچہ کام نہیں سیکھے گا, آپ کا بچہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہوگا, آپ کے بچے کی ڈیسیجن میکنگ کی جو پاور ہے وہ بڑی کمزور سی ہوگی. ہم اکثر دیکھتے ہیں جب بنی بنائی چیز مل جاتی ہے تو بچے کو سیکھنے کا موقع نہیں ملتا. کوشش کیا کریں کہ اپنے بچوں کو چھوٹے چھوٹے کام سکھایا کریں, جتنا ہو سکتا ہے آسانی سے وہ کر سکتے ہیں. ایسا نہیں کہ ان کے اوپر برڈن دیا جائے بہت زیادہ کہ آپ نے یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, اور اتنا زیادہ پریشر آ جائے نہ وہ اسٹڈیز پہ فوکس کر سکیں. اور اکثر مائیں میں نے دیکھا ہے وہ یہ بھی کر رہی ہوتی ہیں کہ ہمارے بچے تو اتنی زیادہ پڑھائی کر رہے ہیں تو کام نہیں کریں گے. تو آپ ہر چیز میں بیلنس رکھیں, ان کو چھوٹے موٹے کام سکھائیں.
اکثر میں نے بہت سی، جب ہم یہ بات کریں لیکن میں ساتھ میں ان مدرس کی بھی تعریف کروں گی، میں نے ایسی مائیں بھی دیکھی ہیں جو چھوٹے چھوٹے کام اپنے بچوں کو سکھا رہی ہوتی ہیں، اپنے بیٹوں کو وہ کوکنگ سکھا رہی ہوتی ہیں. وہ کہتے ہیں یہ تو ایک جینے کی اسکل ہے، یہ کسی جینڈر سے کنیکٹڈ نہیں ہے. جاؤ چائے بنا کے لے کے آؤ، وہ چائے بنا کے آتا ہے. ایسے کرتے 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 وہ بہت کچھ سیکھ جاتا ہے. آپ اپنے بچے کو کسی پہ ڈپینڈنٹ نہیں رکھتے. سب سے بڑی، سب سے اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کا بچہ انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے. فائنینشلی انڈیپینڈنٹ نہیں ہوتا، چھوٹے چھوٹے کاموں میں بھی آپ کا بچہ انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے. آج اسی کے اوپر ہم بات کریں کہ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں امبرین عسکری، پیرنٹنگ کوچ بھی ہیں اور کارپوریٹ ٹرینر بھی ہیں. ویلکم کرتے ہیں آپ کو. تھینک یو سو مچ. کیسی ہیں امبرین؟ الحمدللہ آئی ایم گڈ، تھینک یو. اچھا امبرین، آپ نے کس طرح دیکھا ہے کہ جو پیرنٹس ہیں وہ کس طرح کا کردار ادا کر رہے ہیں بچوں کی پیرنٹنگ میں؟ سکھا رہے ہیں کام ان کو، نہیں سکھا رہے، یا وہیں ابھی بھی ایک چل رہا ہے کہ میرا تو ایک ہی بیٹا ہے، اس کو میں کیوں سکھاؤں کام؟ بالکل ایسے یسرا، آپ نے خود ہی بڑی خوبصورت شروع میں سارا اسٹارٹ لیا کہ ایکچولی یہ مائنڈ سیٹ یہاں پر ہے. چاہے ایک بچہ ہے، چاہے 3 بچے ہیں، ہمارے یہاں پہ مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ ماں نے ہی کام کرنا ہے. بلکہ میرا تعلق پیرنٹس کے ساتھ اور بچوں کے ساتھ بہت زیادہ رہتا ہے. تو پیرنٹس کو جب میں یہ بات کہتی ہوں تو وہ کہتے ہیں کہ مدر اسپیشلی ہمارا کام بڑھ جاتا ہے. وہ اس ٹیمپرری وقت کو، جو ٹیمپرری کام ہے، اس کو یہ نہیں دیکھتی کہ وہ لانگ لاسٹنگ ہے. آج تھوڑی سی ایفرٹس ہیں، کل وہ آپ کے لیے آسانی ہے. کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ہماری مائیں سب سے زیادہ بزی ہوتی ہیں، اور آپ نے کہتے بھی سنا ہوگا کہ ہاؤس وائفس کہتی ہیں کہ سارے دن وقت نہیں ملتا. وقت کیا نہیں ملتا، وہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں نا، کھانا وہ بنا لیتی ہیں، آپ کی میٹس بھی آ رہی ہیں، لیکن وہ جو چھوٹی چھوٹی ایفرٹس ہیں نا، جو آپ چیزیں اٹھاتی ہیں، آپ نے اس میں کسی کو شامل نہیں کیا، آپ نے اپنی ٹیم نہیں بنائی. اٹس بیسیکلی دا ٹیم ورک. سو دیز آر بیسیکلی دا لائف اسکلس. ہمارے ہاں ملک میں یہ سب سے انڈر ریٹڈ چیز ہے کہ آپ بچوں کو لائف اسکلس نہیں سکھاتے ہیں، جو کہ بعد میں ان کی لائف میں ڈسپلن لے کر آتا ہے، ان کے سیلف اسٹیم کو آگے پروموٹ کرتا ہے. اسی طرح سے ان کو رسپانسبلٹیز کا پتہ چلتا ہے، وہ ٹائم کو مینیج کرتے ہیں. اب چھوٹی سی چیز ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ جی، جیسے آپ نے شروع میں کہا کہ جی میرا ایک بیٹا ہے، ہم نے یہ چیز خود تفریق کر دی ہے، ڈفرینس خود ہی پیدا کر دی ہے. ہم نے یہاں پہ جینڈر بیس چیزیں کر دی ہیں کہ یہ کام لڑکا کرے گا اور یہ کام صرف لڑکی کرے گی، جبکہ اوور آل دنیا میں دیکھا جائے تو وہاں پہ کمبائن کام ہو رہا ہے. کمبائن کام، کیونکہ لائف میں کبھی بھی تو آپ کے اوپر کوئی بھی رسپانسبلٹی آ سکتی ہے. جیسے بچے ہمارے باہر کے ملکوں میں جاتے ہیں، اب وہاں پہ ان کو سب کام خود کرنے ہیں. یا فار انسٹنٹ بیٹی کو کوئی ضرورت پڑ جاتی ہے کہ اس کو اتنا اسٹرانگ بنائے کہ کل وہ دنیا کو اگر اسے کسی پرابلم فیس کرنا پڑے تو اس کو ایٹ لیسٹ کوئی ایسے اسکلس آتے ہوں. اس تک وہ نہ ہو کہ جی میں تو بڑی نازک لڑکی ہوں اور میں یہ فیس نہیں کر سکتی. سو لائف اسکل میں بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہم بہت ارلی ایئرز سے بچوں کو سکھانا شروع کر دیتے ہیں، جو کہ موسٹلی ہم نہیں کر رہے. فار انسٹنٹ آپ نے خود ہی ایگزامپل دی کہ یہ کپ ہی اٹھا کے رکھ دو، یہ بڑی چھوٹا سا کام ہے. لیکن اگر آپ ایک روزانہ ہی کہتے کہ ہم نے اس ٹیبل کو ہم کلیئر کیسے کریں گے کہ اس ٹیبل پہ 2 ہیں، تو آپ خود اٹھنے کی بجائے آپ کہیں گے کہ جو بیٹا اس کو کچن میں رکھو. اٹس اے ویری اسمال تھنگ. لیکن آپ کیا کریں، اس کی ہیبٹ کریٹ کریں. آپ نے جب بچے وہ ٹوائز سے کھیلتے ہیں تو بجائے خود اس کو کلیئر کرنے کہ آپ کہیں گے چلو اس کو مل کے کرتے ہیں، ہم اس کو باسکٹ کو ڈالتے ہیں، پھر آہستہ سے آپ کہیں گے اس کو کلیئر کرو، باسکٹ اس جگہ پہ رکھ کے آؤ جو اس کی جگہ تھی. تو آپ کیا کرتے ہیں کہ شروع میں بچے کو نہیں پتا ہوتا کہ میں کیا کر رہا ہوں، وہ نہ ریزسٹ کرے گا نہ وہ ضد کرے گا. ضدی آپ اس کو اس وقت بناتے ہیں جب اس سے ایک ہیبٹ ہو جاتی ہے کہ مجھے تو عادت ہی نہیں تھی ان کاموں کی، عادت ہی نہیں تھی. تو اب مجھے کیوں کہا جا رہا ہے کہ میرا بیڈ بناؤ یا یونیفارم چینج کرو یا اپنی کتابیں اپنے بیگ میں ڈالو، تو اس کو وہ بعد میں آکورڈ لگتا ہے. تو ہمیں ان چیزوں کو نا نارملائز کرنے کی ضرورت ہے ہمارے گھر میں. بلکہ میں ہمارے جن کی وجہ سے برکت ہوتی ہے، ہمارے جو بزرگ ہوتے ہیں ان کے بچے بڑے لاڈلے ہوتے ہیں، تو آپ کہتے ہیں کہ کیا نہیں چھوڑ دو. سو لیکن ہوتا کیا ہے کہ وہ تو بزرگ ہیں، اپنا ٹائم گزار چکے ہیں. ہم نے بچوں کو تیار کرنا ان کے آنے والے وقت کے لیے. اور اس کے لیے پڑھائی، ڈگری سب اپنی جگہ، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ جو دادی ہوتی ہیں، میری بھی دادی کہتی تھی، وہ کہتی تھی میں تو دادی ماں ہوں، میں تو اسپوائل کروں گی اس کو. اچھا، تو اکثر میں یہ دیکھتی تھی کہ جو میرے والد صاحب ہوتے تھے تو کوئی کام اگر میں کرنے لگتی تھی تو وہ یہی کہتے تھے سب کہ خراب کر دے گی. تو میرے والد صاحب کہتے تھے خراب کرے گی تبھی تو سیکھے گی. تو یہ ہم کیوں نہیں کرنے دیتے؟ خراب کے چکر میں ہم چاہتے ہیں کام ہی نہ کرے بچہ. دیکھیں مائنڈ سیٹ یہی ہے نا کہ کام بڑھ جائے گا. جیسے میں پیرنٹس کو اس پہ جب ٹریننگ دیتی ہوں تو کہتے ہیں ہمارا کام بڑھ جاتا ہے، جو کام شاید ہم 5 منٹ میں کر دیں اس کی وجہ سے وہ ایکسپینڈ ہو جاتا ہے. لیکن آپ نے ایک سوشل میڈیا پہ چیز دیکھی ہو کہ بڑی کامن ہو رہی ہے کہ وہ کچن میں انہوں نے بچوں کے لیے ایک اسٹول رکھ دیا، ان کے ساتھ ہی بیکنگ کر رہی ہیں، ان کے ساتھ ہی کوکنگ کر رہی ہیں.
क्योंकि आप उनको सीखा, टाइम बढ़ गया, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो जो पानी ग्लास में डालना सीखेगा, एक दफ़ा गिरेगा, दो, क्योंकि वो परफेक्शन तो आ नहीं सकती, वो उस वक्त आएगी जब तक वो डेली बेसिस पे करेगा। सो आपकी बात ठीक है कि पेरेंट्स का ये माइंडसेट है कि नहीं काम बढ़ जाता है, लेकिन आपने थोड़ा टाइम देना है। 2-3 साल की बात होती है, आपकी एज जैसे जैसे बच्चे की बढ़ती है, जिसमें आप अगर उसको डिवाइड कर दें तो 4 to 6 आप उनको बिल्कुल बेसिक काम दे दीजिए, जिसमें आपसे जैसे बास्केट आप अपने फिल करो या आप बेड अपना क्लियर कर लो। आप ये बड़ी बेसिक चीज़ है जो आप उसको स्टार्ट कर दें, उसको ऑकवर्ड ना लगे कि और ऐसे जब बच्चा छोटा होता है वो बहुत जल्दी बहुत अच्छे से पिक करता है, शौक से करता है, शौक से करता है। मुझे तो अपनी बात याद आ रही है कि मैं अपनी मदर को किचन में काम करते हुए देखती थी। जब वो स्कूल से वापस आती थी तो मैं उनको कहती थी थोड़ा सा आटा मुझे भी दे दें, मैंने रोटी बनानी है। और मैंने बहुत, यकीन करें, मैंने छोटी एज में रोटी बनाना बहुत जल्दी सीख ली थी। तो बच्चा बहुत जल्दी पिक कर लेता है। तो बच्चा अगर आपके साथ इंटरेस्टेड होता है काम करने में कि मुझे भी दें, अक्सर हम देख रहे होते हैं कि माँ कुछ काम कर रही होती है तो बच्चा भागता हुआ आता है मुझे भी दें कुछ करने के लिए, तो माँ नहीं दे रही होती, आपको देना चाहिए। बच्चा तब सीखेगा, काम करेगा, आपका भी दिल लगा रहेगा, और जब वो बड़ा हो जाएगा तो डेफिनेटली उसकी एक आदत सी बन जाएगी। अच्छा, किस उम्र से हमें स्टार्ट करना चाहिए बच्चों को छोटा छोटा काम बताना कि ये काम कर दो, कप उठा के रख दो, छोटे छोटे काम? ऐसा ये तो बहुत अर्ली एज से स्टार्ट हो जाता है। हम अभी तक उस फेज में आए नहीं, हमें लगता है कि बच्चा बहुत छोटा है, वो नहीं कर सकेगा। जब बच्चा क्रॉलिंग स्टार्ट करता है तो आपने देखा है वो हर चीज़ को छूना शुरू करता है, ठीक है। अगर तारों के पास जाता है तो आप उसको रोकते हैं, आपने देखा होगा वो रुक जाता है। इसी तरह से जब बच्चा 2-2.5 साल की उम्र में आता है तो आप उसको छोटे छोटे काम के कि मुझे ये फीडर पकड़ा दो, और आप देखिएगा वो भागता हुआ जाता है, ठीक है। पहले तो आप उसको सिर्फ पकड़ाने वाली चीज़ों के लिए बात करें कि मुझे ये पकड़ा दो, जाओ वहाँ से वो बैग ले आओ। 2-2.5 साल 3 साल का बच्चा ही बहुत अच्छी तरह से अंडरस्टैंड करता है। 4 से 6 का एक ब्रैकेट ऐसा होता है कि जहाँ पे उनकी थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाती है। वहाँ से आप उनको बहुत मान्यूट छोटी सी चीज़ें कहना शुरू करें, जिसमें आप उनका बेड, जैसे स्कूल गोइंग्स बच्चे शुरू हो जाते हैं तो आप खुद उनकी बुक्स को या ज्योमेट्री बॉक्स को फिल करने के बजाय आप उनसे कि आप इसको बंद करो, आप इस अपनी बुक्स को अपने बैग में डालो, वो करेगा। इसी तरह से जब वो शू उतारते हैं तो आप उससे कहते हैं कि उसको रैक पे रखो, ठीक है। यूनिफॉर्म उन्होंने उतारा है तो आपने उससे कहना है कि इसको कबर्ड में रख दो। बहुत छोटी सी चीज़ है, आप उस वक्त उसको कहें और आप उसको छोड़ दीजिए, आपने नहीं उठाना। वो एक दफ़ा मना करेगा तो आपके चलो मैं ही उठा लेती हूँ, नहीं, आप कहोगे ठीक है। जब आप ये काम कर लोगे ना, आपने वो चीज़ उठानी है। क्यों? उससे अपनी जिम्मेदारी का एहसास हो कि अच्छा ये काम मैंने ही करना है, मुझे करना है, मैं कर सकता हूँ। आप देखिए ये दीज आर द रेजिलियंस। हम रेजिलियंस कैसे सिखाते हैं? कोई चीज़ ख़राब हुई, बच्चे ने दोबारा एफर्ट की, आपने अप्रिशिएट किया, फिर ख़राब हुई, इट्स ओके। हम परफेक्शन के चक्कर में चले जाते हैं जो बच्चों को ख़राब कर रहा है। आप उनको ये चीज़ मत सिखाएं कि यू हैव टू बी परफेक्ट, क्योंकि वो कभी भी सेटिस्फाई नहीं होगा। फिर आप वो जैसे भी कर रहे हैं, उसने रैक की बजाय कहीं और चीज रखी, लेकिन एटलीस्ट उसने वो एफर्ट की, एफर्ट टू अप्रिशिएट दैट एफर्ट। सो ये 4 to 6 की एक ब्रैकेट आ जाती है, फिर 6 to 10 तक की एक ब्रैकेट होती है जिसमें बच्चा ग्रो कर रहा है, जिसमें आप टेबल क्लियर करने की बात कर सकते हैं, आप डिश वॉशिंग की बात कर सकते हैं, आप छोटी छोटी चीज़ों को क्लीन करने की बात, बेड जैसे आपका बनता है कि इस शादी को ठीक कर दो। इसी तरह से फिर और बड़ा आता है तो उसमें फिर आप उनको इंक्लूड कीजिए अपने साथ। स्पेशली मैं मदर से कहूँगी कि अकेले काम करने की आदत मत डालें, अपना भी बर्डन काम करें कि डिस्ट्रीब्यूट कर दें कि ये एक डस्टिंग, आज आप, मुझे याद है अपना बचपन कि मेरी मदर कहा करती थी कि डस्टिंग करनी है। छुट्टियों में मेरे पेरेंट्स ने मेरा टाइम टेबल बनाया हुआ था, जब हमारी विंटर में मरी में रहती थी। सो मेरा टाइम टेबल सुबह से होता था कि मैंने क्या क्या काम करने। तो लाइफ में ना मुझे ऐसा लगा कि मुझे इससे प्रॉब्लम नहीं हुआ, मेरे लिए कोई काम नया नहीं था, ये काम तो सब मुझे आते हैं। तो वो चीज़ सिखाने के लिए, इसलिए तो इसको लाइफ स्किल्स कहते हैं। हम सॉफ्ट स्किल्स की बात करते हैं, हम AI की बात करते हैं, हम हर चीज़ की बात करते हैं, लेकिन जिंदगी भी तो गुजारनी है। जिंदगी भी तो AI के साथ तो जिंदगी नहीं गुजारी जा बिल्कुल सकती ऐसे है, AI के साथ जिंदगी नहीं गुजारी जा सकती। छोटे छोटे कामों से आगाज़ करें, फिर आप बड़े बड़े काम भी करेंगे। नाज़रीन, अभी हम जाते हैं एक छोटी सी ब्रेक पे, ब्रेक से वापस आएंगे तो कॉन्वर्सेशन को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, अमरीन हमारे साथ मौजूद हैं और हमारी कॉन्वर्सेशन चल रही है छोटे छोटे कामों के ऊपर जो हम बच्चों को सिखाते हैं।
اچھا، ایک یہ بھی بڑا عجیب سی بات ہوتی ہے، میں نے اکثر دیکھا ہے کہ آپ کی جو بیٹیاں ہوتی ہیں یا بیٹے دونوں، اکثر دیکھا ہے کہ ساری عمر ان کو کوئی کام نہیں سکھایا جاتا، اور جب ان کی شادیاں ہوتی ہیں اور پھر وہ کہتی ہیں لائف بڑی ٹف ہے، سسرال میں کام کرنا پڑتا ہے، یہ مسئلہ ہے وہ مسئلہ ہے. آپ نے جب ساری عمر بچی کو یا بچے کو کام نہیں سکھایا، ادھر سے انہوں نے لڑکے کو نہیں سکھایا، ادھر سے انہوں نے لڑکی کو نہیں سکھایا، تو ڈیفینیٹلی شادی تو مشکل لگے گی. شادی مشکل تبھی نہیں لگے گی جب آپ بچپن سے ہی چھوٹی چھوٹی رسپانسبلٹیز لیتے آئے ہوں. شادی ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے. تو ہم یہ کیوں نہیں سکھاتے، ماؤں کے مائنڈ میں یہ کیوں نہیں آتا کہ آگے بھی جا کے کرنی ہے یہ چیزیں، مینیج کرنی ہے، تو ابھی سے ہم کیوں نہ سکھائیں چھوٹے چھوٹے کام؟ دیکھیں آپ کی بات کہ ماؤں کے ذہن میں کیوں نہیں آتا. مائیں خود اس وقت جب کام سٹارٹ کرتی تو ینگ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، ان کے اوپر بہت سی رسپانسبلٹی ہو جاتی ہے. بعض دفعہ کچھ پیرنٹس کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ واقعی میں بہت زیادہ اس کے لیے کنسرن ہوتے ہیں، لیکن مدر خود اتنی زیادہ آکوپائڈ ہو جاتی ہیں کہ وہ یہ چیز بھول جاتی ہے کہ ہم نے بچوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے. اور مینلی ان کا فوکس جو میں نے دیکھا ہے سب سے زیادہ پڑھائی کی طرف پڑھائی ہوتا ہے، کی طرف ہوتا کہ جی ہے. ہوم ورک کمپلیٹ ہونا چاہیے، مارکس پورے آنے چاہیے، گریڈس پورے آنے چاہیے، اس سے کم. وہ اتنا فوکس ہو جاتے ہیں کہ باقی چیزوں کو بھول جاتا ہے. اور آپ نے ٹائم دیکھا کتنی جلدی جا رہا ہے. آپ نے کہا کہ میں روٹی بنانا سیکھ گئی تھی، میرے پیرنٹس سے میرا ٹائم ٹیبل جب بنایا تو جب میری شادی ہوئی، ٹرسٹ می کہ مجھے مشکل نہیں آئی. مجھے پتا، اور میرے گھر میں یہ ہیبٹ تھی کہ ہم نے صبح صبح اٹھنا ہے. تو جب آپ سسرال جاتے تو آپ کو وہاں کا انوائرمنٹ چیک کرنا ہوتا ہے. تو جو آپ کی ہیبٹ آپ کے گھر میں ڈیولپ ہے نا، آپ وہی آگے چیز لے کر چلتے ہیں. مجھے آج بھی صبح اٹھنے کی عادت ہے، میں بالکل اس میں سستی نہیں آتی. ہمیں بہت سی چیزوں کی عادت ہے جو ڈسپلن ہمارے پیرنٹس نے دکھایا، پیرنٹس نے. سو بیسکلی اٹس اے ڈسپلن آف لائف، کہ آپ یہ لائف لیسن ان ڈسگائز کہتے ہیں، کہ یہ آپ لائف کس طرح سے چھوٹی چھوٹی چیزوں سے سیکھتے چلے جاتے ہیں. اور شادی کے بعد ظاہر سی بات ہے کہ آپ گھر میں کام نہیں کریں گے تو مدر کی ڈانٹ بھی سن لیں گے، آپ کو بری نہیں لگتی. لیکن شادی کے بعد اگر آپ کو کوئی کہے گا نا یہ کام نہیں کرے تو وہ برا لگتا ہے، آپ سے اس سے وہ چیز برداشت نہیں ہوتی. سو ماؤں کو حالی دیکھیں، ایک اور چیز میں یہاں پہ کہوں گی، یہ حالی مدر کی رسپانسبلٹی نہیں ہے، اس میں فادر کا بھی اتنا ہی پارٹ ہے. بالکل ایسے کہ وہ بھی ساتھ میں اتنا ہی ایفرٹس کرے اپنے بچوں کو یہ چیز سکھانے کے لیے. ہمارے یہاں پہ یہ مشرق میں بلکہ یہ چیزیں ہمارے مغرب مشرق میں نا آپ دیکھا ہوگا کہ بہت ڈفرینس ہے. ہمیں بچپن میں مجھے یادیں سنایا جاتا تھا کہ باہر کے ملکوں میں تو بچوں کو گھر سے باہر نکال دیتے ہیں. مجھے اب سمجھ آئے کہ وہ لائف سکل سکھاتے ہیں، لائف سکل سکھاتے ہیں. اس لیے وہ ایڈونچر بھی کرتے ہیں. میں جب دیکھتے ہیں کہ پریزیڈنٹ کی بیٹی بھی اگر کیفے پہ کام کر رہی ہے تو میرے خیال میں اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے. اور سب سے بڑی بات، سب سے بری بات جو ہماری سوسائٹی میں ہے کہ لڑکوں کو کام نہیں سکھایا جاتا، لڑکوں کو کوکنگ نہیں آتی. اور اگر کوئی کوکنگ کر رہا ہوتا ہے تو اس کے اوپر انفارچونیٹلی ہم ہنستے ہیں، ہم کہتے ہیں او ہو اس سے کام کرا رہے ہیں، کوئی برتن دھو رہا ہے. تو حالانکہ ڈش واش کرنے میں کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے، کام ہے، آپ اپنا کام کر رہے ہیں. یہ بیہیویئرس کیوں ایسے ہیں؟ ابھی بھی ہم اتنے آگے ہونے کے باوجود اب پتہ نہیں کہاں ہم جی رہے ہیں. ٹیکنالوجی آ چکی ہے، اتنے اپڈیٹڈ ہو چکے ہیں، لیکن ان چیزوں میں اپڈیٹڈ نہیں ہیں. اس کلچر سے بیسیکلی ابھی تک باہر نکل نہیں سکے. جیسے آپ نے کہا نا کہ اگر لڑکا اگر ڈش واشنگ کرے یا اگر وہ کوئی چیز گھر کی صفائی کر لے تو اس کا ریکارڈ ہوتا ہے، بتاتے کہ تم گھر کے کام کر رہے ہو. جبکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ رول کبھی کبھی سوئچ کر دینے چاہیے. ہاں بالکل ایسے کہ آج لڑکی یہ کام کرے گی، لڑکا یہ کام کرے گا. جیسے میں نے آپ سے کہا کہ لڑکیوں کو بھی کراٹے سکھائیں، بالکل سکھائیں. لڑکیوں کو سیلف اپنا ڈیفینس کے لیے بڑا ضروری ہے. اگر آپ اس کو چیز سکھاتے کل کو اس کے لیے بہتر ہو جائے گا. اچھا، پھر اس سے یہ بھی ایک بڑی اچھی بات ہے کہ وہ آپ پہ ڈپینڈنٹ، یا آپ کے لیے پرابلم نہیں بنتی، وہ خود ہی موو کرتی ہیں. اگر آپ ان کو ڈرائیونگ سکھائیں گے تو ایک فادر یا بھائی آکوپائی نہیں ہوگا اس کے ساتھ کہ آپ کو چھوڑنے جانا ہے مارکیٹ، فرینڈ کی طرف وہ خود ہی جائیں گی، خود ہی آئیں گی. دیکھیں ہم نے نا یہاں پہ بچوں کو شروع سے ڈرا دیتے ہیں کہ تم نے وہاں نہیں جانا، تم نے یہ نہیں کرنا. جب بچیاں ڈر جاتی ہیں نا، میں کہ آؤٹ آف دا وے بات ہو جائے گی، جب بچیاں ڈر جاتی ہیں تو وہ باہر جا کے سہمی نہیں رہتی ہیں، اور اگلا بھی آبزرو کرتے ہیں کہ یہ بچی تو ڈری ہوئی ہے تو اس کو اور ڈرا دو. ٹھیک ہے، سو آپ اس بچی کو، ہم یہ نہیں کہتے کہ بالکل آزاد خیال بنا دو، ہم نے یہ بات نہیں کی. ہم نے اس کو کہا ہے کہ آپ اس کو اتنا انڈیپینڈنٹ بنائیں کہ کل کو وہ دنیا کو فیس کرے. اور جیسے لڑکے بھی آگے فیس کریں کہ اگر ان کو اپنا گھر سنبھالنا پڑتا ہے، یا اگر آپ کی وائف کی گھر میں کسی کی ہیلپ کرنی پڑتی ہے، یہ آپ ڈسٹریبیوٹ، آپ اپنی
ایفرٹس اس کے اندر ڈال رہے ہیں, تو آپ کی گاڑی بڑی آسانی سے چلتی ہے. دونوں کو دونوں چیزیں آنی چاہیے, دونوں چیزیں سکھانی چاہیے. اور اکثر ہم دیکھتے ہیں یہی بچے جو ہمارے یہاں پہ کام نہیں کر رہے, ابراڈ جاتے ہیں, یہ کوکنگ بھی کر رہے ہوتے ہیں, کپڑے بھی واش کر رہے ہوتے ہیں, اور سب کچھ پکا کے اپنی بیگمات کو کھلا بھی رہے ہوتے ہیں. اس میں کوئی برائی بھی نہیں ہے. اور آگے اچھا سب سے پازیٹیو چیز یہ کہ وہ اپنے بچوں میں یہ ٹرانسفر کر رہے ہوتے ہیں. ہاں بالکل ایسے یہاں نہیں کیا جاتا, یہاں نہیں کیا جاتا, بلکہ وہاں والے جب یہاں آتے ہیں نا تو وہ پاکستانی والے کلچر میں آ جاتے ہیں, خود بیٹھ جائیں گے کہ تم کرو. لیکن اگین سر میں ریپیٹ کروں گی بات کروں کہ یہ ہیبٹ ڈیولپ کرنے کی بات ہے. جو ہیبٹ بچوں کے اندر آپ اس ایج سے ڈیولپ کر دیں گے وہ بہت عرصہ چلے گی, اور یہ آپ کی زیادہ عرصہ اسٹرگل نہیں کرنی پڑتی. 3-4 دفعہ آپ بچے کو روزانہ ڈیلی بیسس پہ چیز کراتے ہیں, وہ خود بہت ایک نارمل چیز روٹین میں آ جائے گی. ہمارے برش ایک روٹین ہے نا, منہ دھونا ہماری روٹین ہے, کھانا کھانا ہماری روٹین ہے, تو باقی چیزیں کیوں نہیں روٹین ہو سکتی؟ بالکل. ہاں, کہ میں صبح اٹھی ہوں تو میں پہلے بیڈ بنا کے اٹھوں, میں اگر یونیفارم میں نے پہنا ہے تو میں اپنے باقی کپڑے, تو اس کو روٹین بنائیں, اس کو نارملائز کریں. یہ نہ لگے کہ میں کام کر رہی ہوں. اکثر بچے ہوتے ہیں نا کام گنواتے, میں نے یہ کیا وہ کیا, جو گنواتا ہے اس کو اپریشیٹ کرے کہ ویل ڈن, یو ہیو لرن سم تھنگ نیو, تو اسے پتہ چلے کہ اچھا میں نے بڑا اچھا کام کیا. اور جب کسی کو اپریشیٹ کرتے ہیں وہ ڈبل کام کرتا ہے, وہ کہتا ہے کہ میں مزید اچھے ریزلٹس دوں, تو اپریشیٹ کریں. اچھا دوسرا یہ بتائیں کہ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں کو کوئی کام بتایا جاتا ہے تو وہ بڑے نخرے کر رہے ہوتے ہیں, ضد کر رہا ہوتا ہے بچہ کہ میں نے یہ نہیں کرنا, یا آپ کیوں مجھے بار بار کہہ رہی ہیں. تو ان کو کیسے ڈیل کیا جائے, ان کو غصہ بھی نہ آئے, کیونکہ غصہ کچھ لوگ شارٹ ٹیمپرڈ ہوتے ہیں, بہت جلدی غصہ کر لیتے ہیں. اس میں یسرا یہ ہے کہ بچوں کے ساتھ آپ ضد مت لگائیں اس وقت, کیونکہ ظاہر ہے بچے کا ہو سکتا ہے موڈ نہیں ہو, بچہ ایکسپریس نہیں کر پاتا اپنی فیلنگس کہ وہ تھکا ہوا ہے یا اس کا دل نہیں کر رہا. آپ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے تم ابھی اپنا کارٹون کمپلیٹ کر لو یا تم کرکٹ کھیل لو, اس کے بعد آپ نے مجھے کام کر کے دینا ہے. آپ کی ٹون, دا وے یو کمیونیکیٹ میٹرز اے لاٹ. ایک بچے نے انکار کیا نا تو ہم کیا کرتے ہیں, ہم اس کو ڈانٹتے ہیں, غصے میں وہ کام کراتے ہیں, تو بچہ ضدی ہوگا. اس وقت تو شاید وہ ٹیمپرری کر دے گا, لیکن وہ ضد اس کے اندر رہے گی کہ میں نے یہ کام نہیں کرنا تھا, مجھ سے کروایا گیا. تو آپ بچوں کے ساتھ ضد نہ لگائیں, آپ اس کو سمجھائیں کہ دیکھو یہ بڑا ضروری ہے, ٹھیک ہے آپ اپنا کام کرو گے نا, ٹھیک ہے اس کے بعد کرو گے. جب آپ اس ٹون میں بات کرتے ہیں نا, وہ آپ کو کہے گا ہاں میں کروں گا, اور وہ کام آپ کو خوشی خوشی کر کے دے گا. بلکہ آپ اس کو کچھ دیر کے بعد ریمائنڈر دے دو کہ میں ویٹ کر رہی ہوں کہ اب آپ وہ والا رکھو گے, یو آر گڈ بوائے, تو وہ یا گڈ گرل, تو وہ اس چیز کا کرے گی کہ اچھا ٹھیک ہے کہ ماں نے مجھے اسپیس دی ہے, مجھے ٹائم دی ہے, تو اب میں یہ کام کمپلیٹ کر کے دیتا. ہم لوگ ضد لگاتے ہیں, ہم ڈانٹتے ہیں, ہمارے اوپر ایک ایگو آ جاتی ہے کہ ہمیں انکار کر دیا ایز اے پیرنٹ. یہ چیز نہیں کرنی چاہیے. ہاں, بچوں کے اوپر پریشر مت کریٹ کریں, پیار سے کروائیں کام, وہ سارا کچھ کر کے آپ کو دے دیں گے, اور ٹینشن بھی کریٹ نہیں ہوگی, کوئی نہ بچے کے دل میں کچھ ایسا آئے گا, نہ آپ کے لیے کوئی پرابلم بنے گی. اچھا اکثر یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ بچوں کو کام کے لیے کہا جاتا ہے, جب بچہ نہیں کر رہا ہوتا تو ان کو کہتے ہیں کہ آپ کو پیسے دے دیں گے. تو یہ کیسی, اس طرح کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے؟ ریوارڈ سسٹم ضرور رکھیں, لیکن اچھا وہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں ٹوکن آف اپریسیشن سمجھ کے ہم بچوں کو دیتے ہیں, اس کو کہتے ہیں پازیٹیو رینفورسمنٹ, جس میں آپ بچے سے یہ کہتے ہیں کہ اگر تم اس ویک میں مجھے سب ٹاسک کمپلیٹ کر کے دو گے تو بائی دا اینڈ آف دا ویک آپ کو یہ ملے گا, ٹھیک ہے. لیکن اگر ہر چیز کے لیے, کیونکہ یہ کچھ چیزیں میں نے دیکھی کہ اچھا میرے کندھے دبا دو میں تمہیں پیسے دوں گا, اس سے کیا ہوتا ہے کہ بچہ ہر دفعہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ مجھے پیسے ہی ملیں گے, ٹھیک ہے, وہ مائنڈ سیٹ کہیں اور جا رہا ہے. سو آپ اس کو اپریشیٹ کریے, اور پیسوں سے نہیں, آپ اس کو کہیں گھمانے لے جائیں, یا اس کو کوئی اور چیز جو ضرورت تھی, آپ اس کو جو آپ کو وہ چاہیے تھا نا, میں آپ کو اس دن دوں گی, لیکن اس میں اس وقت تک آپ کے یہ سارے ٹاسک کمپلیٹ ہونے چاہیے. پیسوں کو تعلق صرف عید تک رکھیں, آپ ان کو عید ہی دیں. چھوٹے بچوں کو مجھے ایسا لگتا ہے اتنی ہیبٹ نہیں ڈالنی چاہیے کہ, اور اگر ان کیس آپ ان کو پاکٹ منی دیتے ہیں تو بچہ بلا وجہ پاکٹ منی ویسٹ کرے, آپ اس کو مارکیٹ لے کے جائیں, آپ ان سے کہو کہ جو آپ نے ساری جمع کی ہے پاکٹ منی, اب آپ نے جو بائی کرنا آپ لو, تو یہ ریوارڈ ہوتا ہے. سو اس طرح اس کو لرننگ ہو رہی ہے کہ میں نے مارکیٹ میں چیزیں کیسے بائی کرنی ہے, اور اس کو وہ ایک ہوتا ہے نا کہ میرے وہ پیسے بچا کے بھی رکھنے ہیں, مجھے ایک اپنی ضرورت کی چیز, اس کو یہ نہ کہ چپس خرید لو, آپ اس کو بک شاپ پہ لے کے جائیں, آپ اس کو اسٹیشنری شاپ پہ لے کے جائیں, آپ اس کو یہاں سے چیز خریدو. تو وہ ایک ہوتا ہے نا کہ ہیبٹ, ریڈنگ کی بھی ہیبٹ بچے کے اندر ڈیولپ ہوتی ہے, چیزیں بائی کرنے کی ڈسپلن آتا ہے. سو یہ ایکچولی یہ اتنی چھوٹی چھوٹی چیزیں کہ ڈیلی بیسس پہ اگنور ہو جاتی ہیں, لیکن وہ آپ کی لائف میں بہت زیادہ میٹر کرتی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہم ابھی تو اگنور کر لیتے ہیں, لیکن بعد میں وہ آپ کے لیے پرابلم بنتی ہیں, آپ کے بچوں کے لیے پرابلم بنتی ہیں. اگر آپ ان کو سکسیزفل دیکھنا چاہتے ہیں
और चाहते हैं कि वो मेंटल स्ट्रेस में आगे ना रहें, क्योंकि वो फिर आपका बच्चा ही डिप्रेशन में, एंजाइटी में रहेगा, जो अक्सर हम सुनते हैं कि शादी के बाद बड़े प्रॉब्लम्स आते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है जो हमने बच्चों को बचपन से नहीं सिखाई हुई होती। अच्छा ये बताएं कि बच्चों को एक तो होमवर्क उनका बहुत ज़्यादा होता है, तो वो होमवर्क लेके आते हैं, साथ में कुछ कुछ माएँ बहुत ज़्यादा काम भी उनके ऊपर प्रेशर डाल देती हैं, तो उसमें बैलेंस कैसे किया जाए? ऐसा भी ना हो ना कि बच्चों के ऊपर इतना ज़्यादा प्रेशर डाला जाए, वो जो काम ना कर सकते हम उनसे ज़बरदस्ती वो काम करवा रहे हो। देखिए इसके लिए ना जो मदर होती है ना उसको अपना भी एक टाइम टेबल बनाना चाहिए। एक तो हम बच्चों का टाइम टेबल बनाते हैं, बच्चे जब तक 2-2:30 तक तो बच्चे स्कूल से आते हैं, कोशिश करें कि उससे पहले पहले अपने सारे टास्क को कंप्लीट कर लें। देखिए हमारी प्रायोरिटी हमारे बच्चे होने चाहिए, हम उन्हीं के लिए कमा रहे हैं, हम उन्हीं के लिए ज़िंदगी गुजार रहे हैं, ठीक है। अब बच्चा स्कूल से थका हारा आता है तो सबसे पहले उसको होता है कि आप उसको खाना सर्व करते हैं, उसके बाद उसका कोई रेस्ट का टाइम बनाएं, आप उसका जो स्टडी आवर्स होते हैं ना वो फिक्स कर दें, ठीक है। होते हैं बास ट्यूशन सेंटर चले जाते हैं, कुछ कुरान पढ़ने चले जाते हैं, फिर वापस आते तो फिर मदर दोबारा लेके बैठ जाती, ठीक है। आपने क्या करना है कि बच्चे को थोड़ा सा ब्रेक दें, फिर एक टास्क दें, फिर ब्रेक दें, उससे क्या होगा कि बच्चा बैलेंस चलेगा। हमने अपने बच्चों को ना बहुत प्रेशराइज किया हुआ, एक तो स्कूल का प्रेशर बहुत ज़्यादा है, और सबसे ज़्यादा अभी तक पेरेंट्स इस चीज़ से बाहर नहीं आए कि जी मार्क्स कितने हैं। उन्होंने ये एफर्ट्स नहीं देखी कि बच्चे ने कितनी एफर्ट करके चाहे 50 नंबर्स लिए हैं, उसकी अपनी एफर्ट थी, उसकी कैपेसिटी इतनी थी। आप उसको प्रेशराइज नहीं कर सकते, लेकिन उनको टेंशन ही होती है कि जी, और फिर क्या होता है वो एक्स्ट्रा 1 घंटा और पढ़ा लेंगे कि तुम्हें टास्क याद नहीं हो रहा। अच्छा जब हम बहुत ज़्यादा प्रेशर डाल देते हैं वो बच्चा पिक भी नहीं कर पाता। मेरा बचपन ऐसे था, जब मुझे टेंशन दी जाती थी कि ये अभी के अभी करना है, वो मुझसे कभी नहीं होता था। और जो मुझे छोड़ दिया जाता था कि इसको तुमने इजीली आराम से बैठ के करना है, पूरा दिन है, उसको मैं एक एक लाइन करके आहिस्ता आहिस्ता तोड़ के कर लेती थी मैनेज अपने तरीके से। लेकिन जब मुझे टाइम की वो दी जाती थी, मुझे लगता था ये तो बहुत मुश्किल काम है, ये तो मुझसे नहीं होगा। बिल्कुल इस तरह देखिए, जैसे हम बात करते हुए अपनी एग्जाम्पल साथ में रखते हैं, पेरेंट्स को भी उस वक्त सोचना चाहिए कि जब मेरे पे वक्त था मैं कैसे सोचता था, उस वक्त मेरे क्या फीलिंग्स होती थी। यही चीज़ बच्चा फील कर रहा है, क्योंकि हम जब पेरेंट्स बनते हैं ना तो हम फिर पेरेंट ही बन जाते हैं। हम भूल जाते हैं कि हमारा भी चाइल्डहुड था और उस वक्त भी हमारे ट्रॉमास थे, और हम उसी ट्रॉमा से अपने बच्चे को गुजार रहे हैं। दोबारा हम रिपीट उसी कर रहे हैं। प्रेशर से गुजारे जो प्रेशर हमने कभी सहा था। तो उस चीज़ को फील करते हुए आपके कि नहीं, जैसे मुझे पता था कि मैं एकदम से आंसर नहीं कर पाती थी, मेरे से क्वेश्चन मुझे आता भी था तो फियर था। तो जब मैं टीचिंग की तरफ गई, जब मैंने अपना स्टार्ट किया, तो मुझे पता था कि बच्चा मुझे आंसर नहीं कर पाएगा। तो आई यूज्ड टू अप्रिशिएट कि यू कैन गिव मी आंसर, गिव मी द रॉन्ग आंसर बट गिव मी आंसर। उससे क्या हुआ कि बच्चा रिलैक्स हो जाता। हमें उस वक्त रिलैक्स नहीं किया गया कि नहीं आंसर नहीं आ रहा, आता था लेकिन फियर था। आप बच्चों में फियर पैदा ना करें किसी चीज़ का, किसी भी चीज़ का डर ना दें कि वहाँ नहीं जाना, भूत आ जाएगा, वहाँ से ये आ जाएगी। जहाँ आपने बच्चे के अंदर किसी भी किस्म का फियर डाला, वो सारी जिंदगी उसके साथ चलता है, सारी जिंदगी इस चीज़ से आप लोग प्लीज निकल आए। आप उसको हल्का रखें कि ठीक है हो जाता तो ठीक है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं आपके साथ हूँ। बहुत से पेरेंट्स मेरी इस बात से कभी एग्री नहीं भी करते हैं। क्यों? क्योंकि वो बात है ना कि भाग रहा है वक्त, उन्हें लगता है कि इनका इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है और एफर्ट ज़्यादा करनी पड़ी और रिजल्ट्स कम है। यस, ये स्लो प्रोसेस है, आपको फौरन नहीं रिजल्ट मिलते, फौरन रिजल्ट्स आपको नहीं मिलते। अमरीन साहिबा आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाजरीन कोशिश करें अपने बच्चों को छोटे छोटे काम से शुरुआत कराएं, छोटे छोटे काम सिखाएं, फिर वो बड़े बड़े काम भी करेंगे। लेकिन मैं उन माँओं से भी दरख्वास्त करूँगी जो अक्सर अपनी बेटियों पे बहुत ज़्यादा प्रेशर डाल देती हैं कि आपने सारे काम करने और बेटों को कुछ नहीं कहती। दोनों को सिखाएं, दोनों को इक्वली बताएं चीज़ें कैसे करते हैं, कुकिंग कैसे करते हैं। इसमें किसी जेंडर का रोल नहीं है कि फ़ीमेल है तो उसको सिखाऊंगी, मेल है तो उसको नहीं। अगर फीमेल ड्राइव कर सकती है तो मर्द कुकिंग भी कर सकता है। अभी तक के लिए इतना ही। अपनी होस्ट युसरा बलोच को दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे नए मेहमानों के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।